बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम आला सैयद मुबशर रज़ा, जो कि सच्ची बात नाम का पेज चलाता है, आपकी खिदमत में हाज़िर है। जनाब अली मोहतरम, मेरे पेज ऑफिशियल पेज के ऊपर ये जो हमारे मुनाजरे वगैरह होते हैं, डिबेट्स वगैरह होती हैं व्हाट्सएप के ऊपर या दीगर जगहों पे, तो वो हम अपलोड करते ही रहते हैं। तो जनाब अली मोहतरम, यहाँ ये एक पिन पोस्ट लगी है और इसके ये कमेंट्स में एक मोहतरम हैं जनाब सलमान भट्ट साहब, कहते हैं कि मैं कादियानी हूँ और मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। कौन बनाएगा मुझे मुसलमान, बताओ। आगे कहते हैं कि जल्दी मेरे पास टाइम नहीं है, आओ ख़त्म नबूवत के ये आगे कुछ कह रहे हैं जनाब, ये आप पढ़ सकते हैं। तो मैंने भट्ट साहब को ये मैसेज किया है कि सलमान भट्ट साहब, क्या आप मुझे व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं? मेरा व्हाट्सएप नंबर ये है, और हमने अपना व्हाट्सएप नंबर भी दे दिए। इसके बाद इनकी ये कुछ कमेंट्स हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। और इसके फौरी बाद सलमान भट्ट साहब ने मुझे ज्वाइन किया है जनाब, और सलमान भट्ट साहब का ये नंबर है और ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये नंबर है जनाब। और इस नंबर को देख लें जनाब, और ये नंबर जो है ना बड़ा कीमती है। ये सलमान भट्ट साहब हैं, ये वही हैं कि जो मुसलमान होना चाहते हैं जनाब, और ये कादियानी हैं। और इनके साथ मेरी यहाँ कुछ बातचीत हुई है, वो मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ व्हाट्सएप के ऊपर। हाँ बड़ी जी मज़े भाई की साहब, मैं बातचीत तो है ज़रा जनाब। नमाज का टाइम हो गया और तो इसलिए मैं ज़रा। ये पैदाइशी अहमदी हैं जी, जिनको कादियानी कहते हैं, मरज़ई कहते हैं, और ये मुसलमान होना चाहते हैं। लेकिन ये किस किस्म का मुसलमान होना चाहते हैं वो हम आपको यहाँ हमारा जो मुकालमा हुआ है उसमें सुनाएंगे जनाब। यहाँ से मुकालमा शुरू होता है और सलाम दुआ हुई है। मैं पूछ रहा हूँ कि भाई कौन हो आप? कहते हैं जी सलमान भट्ट। ठीक है जी, कादियानी, मुसलमान होना चाहता हूँ। ठीक है, लेकिन क्या करूँ, कैसे हूँ? फटाफट बात करें। ठीक है जी, फटाफट जी बात शुरू हो गई है जी, सुने जनाब। और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा दोस्तों, जाइएगा मत। इसको अव्वल से आखिर तक आपने मुकम्मल सुनना है, आपको बहुत कुछ मिलेगा यहाँ से। जी सलमान भट्ट साहब, बहुत खुशी हुई है मुझे। आप अहमदी हैं जनाब और आप मुसलमान होना चाहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। अच्छा, ऑडियो में आप बात करिएगा, ठीक है जी। और आप मुझे बताइएगा अपने मज़हब के बारे में थोड़ा सा, कि आप क्यों मुसलमान होना चाहते हैं, क्या वजह हो गई है आपको आपको कादियानियत में क्या ऐसा नज़र आ गया है कि आप मुसलमान होना चाहते हैं? हाँ जी, वो मैं तो इसलिए होना चाहता हूँ कि बात कादियानियों में तो मुझे नज़र जो भी आनी थी वो आई है, वो तो मैं बाद में बताऊँगा। लेकिन मुझे कुछ आप में ये सच्ची बात वालों में कुछ इस तरह के आपके दूसरे जो अहबाब हैं, हम मसलक भाई हैं जो आपके, वो सारे ही कहते हैं जी कादियानी झूठे हैं, काफिर हैं, ठीक है, वो मसीह दज्जाल है। तो मैं तो इस तरह इन बातों का बस मेरे मुझे कोई हल नहीं नज़र आ रहा ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैं पहले मुसलमान हो जाता हूँ ना, तो फिर मैं ज़रा सारी हकीकत मेरे पे वाज़ह होगी ना। तो बाकी आपने मुझे बताना है कि अब क्या मैं करूँ, कैसे आप मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। जी सलमान भट्ट साहब मेरे भाई, आप को वो तो सब कुछ मैं अर्ज़ करूँगा आपकी बारगाह में, लेकिन आप मुझे सिर्फ ये बता दें कि आप कब से अहमदी हैं, आपका ताल्लुक़ कहाँ है। थोड़ा अगर आप तारुफ़ करवाना चाहें तो आप मुझे तारुफ़ करवा दें, क्योंकि अभी फेसबुक के ऊपर ही हमारी गुफ्तगू हो रही थी,
تو یہ آپ کی پہلی آڈیو آئی ہے، تو تھوڑا سا اپنا تعارف کروا دیں، اپنا فیملی بیک گراؤنڈ بتا دیں، آپ کب سے احمدی ہیں، آپ کی فیملی میں کتنے احمدی ہیں، یا کیا مسئلہ ہے۔ اور رہی بات جھوٹ کی کہ یہ جماعت احمدیہ جھوٹی ہے یا مرزا صاحب جھوٹے ہیں، یا وہ کس کس دعوے میں جھوٹے ہیں، وہ کون سی ایسی چیزیں، وہ میں عرض کروں گا آپ کو انشاءاللہ، تفصیل سے عرض کروں گا کہ اصل مرکزی اختلاف کون سے ہیں، کس وجہ سے مرزا صاحب کو علماء اسلام جھوٹا کہتے ہیں، یہ ساری چیزیں میں عرض کروں گا۔ تھوڑا سا مجھے اپنا بیک گراؤنڈ وغیرہ بتا دیں۔ جی میرا سر بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ میں سیالکوٹ ناروال سیالکوٹ شکرگڑھ جو کی طرف جو ہے بدم علی ضلع ناروال کا جو میں رہائشی ہوں، سلیمان بٹ میرا نام ہے، ٹھیک ہے، اور میں پیدائشی احمدی ہوں، لیکن یہ ہے کہ میں نے سمجھ لیں کہ کافی تعلیم حاصل کی ہوئی ہے نا، جیسے آپ کہہ لیں کہ وہ ایک جٹکی زبان میں آپ کہہ لیں 16 جماعتیں جسے کہتے ہیں پڑھی ہوئی ہیں، ایم اے اردو کہہ رہے میں نے کیا ہوا ہے، تو اس میں یہ ہے سر کہ میں نے لازمی نہیں کہ میں پیدائشی ہے۔ جی ابھی یہ آڈیو میں ایم اے اردو انہوں نے پڑھا ہوا ہے، ابھی یہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی آپ نے سن لیا، تو یہ پڑھے لکھے آدمی ہیں، اور یہ ایک پوائنٹ ذہن میں رکھیے گا۔ تو اس وجہ سے کہ میں کہوں کہ لو جی میرے باپ دادا کا جو مذہب ہے میرا بھی وہی ہو، میں نے پڑھا ہے، احمدیوں کی کتابیں بھی میں نے پڑھی ہیں، جتنی بھی ان کی کتابیں ہیں، جیسے وہ جو احمدیوں کے جو امام صاحب ہیں، غلام احمد صاحب، مرزا غلام احمد صاحب، ان کی جو تصانیف ہیں روحانی خزائن 23 جلدوں پر جو مشتمل ہیں، وہ میں نے پڑھی ہیں، لیکن ان میں مجھے ایسی کوئی چیزیں نظر نہیں آ رہی جس کا آپ میں سمجھ لوں کہ میں آپ کہیں گے یا میں کہوں کہ لو جی میں وہ غلط ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تو اب آپ نے مجھے بتانا ہے، تو پھر یہ ہے کیونکہ میں نے اہل سنت، اہل حدیث، اہل تشیع، ٹھیک ہے، ان سب کا بھی میں نے کتابوں کا مطالعہ کیا ہوا ہے، ان کے بھی بڑے بڑے جو ہیں کافی مثلا کے لیڈران ہیں مذہبی، میں ان سے بھی ملا ہوا ہوں، لیکن میری ابھی تک تسلی کسی کی طرف سے نہیں ہوئی، میں نے سب سے میرے مذاکرے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ پٹھان فیملی سے بھی کچھ مولوی حضرات بلانگ کرتے ہیں، ان سے بھی میرے مذاکرے ہوئے ہیں، چنیوڑ بھی میرے کئی مثلا کہ ادھر میں فی الحال ادھر روا میں ہوں، چنیوڑ بھی میرے کئی مثلا کہ قاری کوئی ادھر ہیں، ان سے بھی میرے سوال جواب ہوئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ مجھے کوئی ان سے کوئی تسلی بخش جواب نہیں کسی سے کوئی ملا نا، جدھر سے بھی جو ہوا ہے وہ ایسا ہی ہے کہ کوئی یہ نہیں ابھی تک ثابت کر سکا کہ یہ جو قادیانی ہیں یہ جھوٹے ہیں یا غلط ہیں، جھوٹے کو تو چلیں غلط ثابت کر دینا، غلط ثابت نہیں کرے تو پھر میں تو مسلمان ہونے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے سوالوں کا آپ جواب دیں، میرے سوالوں کے جب تک میری آپ تسلی نہیں کروائیں گے تو میں کیسے ہو جاؤں گا، بس اتنی سی بات۔ اور سر مجھے چلے میں نے تو کچھ آپ کو اپنا نام اور حوالہ بتا دیا کہ سلیمان بٹ میرا نام ہے، بدم علی ضلع ناروال کا میں رہائشی ہوں، لیکن آپ نے مجھے بھی آپ ذرا تھوڑا سا اپنا بھی تعارف کروا دینا کہ آپ مثلا کہ آپ کا نام، آپ کا مثلا کدھر ہے آپ کا یہ جو بھی آپ کا یا مدرسہ وغیرہ کہہ لیں، یا اس طرح کہ آپ کا کوئی تبلیغی مرکز یا جدھر میں آپ سے ملنے کے لیے آ سکتا ہوں، کوئی رہنمائی کے لیے آ سکتا ہوں، مجھے بھی تھوڑا سا اپنا ذرا حوالہ دے دینا تاکہ مجھے بھی پتہ ہو کہ میں جن سے مخاطب ہوں ان کا یہ نام ہے، اس علاقے کو رہائشی ہیں، یہ ادھر ان کا ہے وہ مسجد ہے، یا ادھر ان کا مدرسہ ہے، مہربانی ہوگی، شکریہ۔ جی بٹ صاحب، میرا تعلق گجرانوالہ سے ہے، اور نام میرا سید مبشر رضا ہے، ٹھیک ہے جناب، اور سچی بات آئی ڈی جو ہے نا وہ میری ہے، اور تقریباً اکثر بڑے بڑے مربی قادیانی جو ہے نا وہ مجھے جانتے ہیں، چونکہ ایک عرصے سے یہ ہم کام کر رہے ہیں اور احمدیوں کو تبلیغ کر رہے ہیں، تو ان کو اسلام کی دعوت دے رہے ہیں، تو اس حوالے سے کافی احمدی جو دوست ہیں وہ ہمیں جانتے ہیں۔ اب آپ کو میں جو ہے وہ بتاتا ہوں کہ کس وجہ سے احمدیوں کو یا مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو علماء اسلام جھوٹا کہتے ہیں، وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، ٹھیک ہے جناب۔ جی بٹ صاحب، تو میں عرض کر رہا تھا کہ میں آپ کو اسلام کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں کہ اسلام کیا ہے۔ دیکھیں دیگر مذاہب ہیں، بہت زیادہ مذاہب ہیں، اور ہر مذہب میں تقریباً خدا کو مانا جاتا ہے، لیکن خدا کا جو ہمیں
عقیدہ اور نظریہ اسلام نے دیا ہے وہ منفرد ہے، وہ سب سے اعلیٰ اور بالا ہے اور سب سے جدا ہے، کیونکہ شریعت کے اندر، دین کے اندر، اسلام کے اندر جس خدا کو ماننے کا کہا گیا ہے وہ بے مثل اور بے مثال ہے، وہ اس کی کوئی مثل نہیں، اس کی کوئی مثال نہیں، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، وہ یکتا ہے، وہ منفرد ہے۔ اب دیکھیں دیگر مذاہب میں وہ جمادات کو خدا کہا جاتا ہے، شجر، حجر، قمر، شمس، پہاڑوں کو، دریاؤں کو، پتہ نہیں کس کس چیز کو۔ آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، آپ نے ابھی کہا کہ آپ ایم اے اردو کیے ہوئے ہیں، تو آپ میری بات کو فالو کریں گے کہ انہوں نے مختلف چیزوں کو اور مختلف عجیب الخلقت چیزوں کو جو ہے نا خدا بنا لیا، ٹھیک ہے جی۔ بٹ صاحب تو میں عرض کر رہا تھا کہ میں آپ کو اسلام کے یہاں بٹ صاحب ہمارے پاس سگنل کی پرابلم ہے، ہو سکتا ہے آپ کو آڈیو نہ پہنچے یا دیر میں پہنچے، تو اس کی میں معذرت کرتا ہوں۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب خدا کا ہمیں کہا گیا کہ وہ منفرد ہے، وہ یکتا ہے، اس کی کوئی مثل نہیں، کوئی مثال نہیں، لیکن اب کوئی بھی اللہ کا شریک مانے، کوئی بھی اللہ کا کہے کہ وہ شریک ہے یا اللہ مجسم ہے یا اللہ جو ہے وہ اللہ کی ذات جو ہے وہ عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کرتا ہے، وہ جس طریقے کی میں آگے بیان کرتا ہوں، تو وہ پھر اس کو مسلمان کم از کم نہیں کہیں گے۔ اب کوئی شخص یہ کہے کہ خدا کا بیٹا ہے یا میں خدا کا بیٹا ہوں، یا یہ کہے خدا کی بیوی ہے، یا یہ کہے کہ خدا نے میرے ساتھ جمع کیا ہے اور میں اس کے نطفے سے حاملہ ہو گیا ہوں، مجھے حمل ہو گیا ہے اللہ کا، اور وہ اب استعارتاً کہے، حقیقتاً کہے، یا کسی بھی رنگ میں کہے، وہ اسلامی عقیدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ کیونکہ جب اللہ تعالیٰ جو ہے نا معاذ اللہ وہ وطی نہیں کرتا تو پھر اس کا حمل کیسا، جب وہ جمع نہیں کرتا تو پھر حمل کیسا، پھر اولاد کیسی، پھر بیوی کیسی، ٹھیک ہے۔ تو اور خدا مجسم نہیں ہے، خدا جسم سے پاک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور اسی طریقے سے اب ہم تھوڑا سا آتے ہیں مرزا صاحب کی طرف۔ مرزا غلام قادیانی جا بجا اپنی عبارتوں میں کہتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں، بار بار کہتے ہیں کہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ خدا کے پانی سے میں حاملہ ہوا، خدا کے پانی سے میں حاملہ ہوا، یہ جا بجا کہتے ہیں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں خدا کا مجھے حمل ہوا ہے، 10 مہینے کا مجھے حمل ہوا، اور مجھے پھر درد ذہ بھی ہوئی، حالانکہ مرزا صاحب مرد ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں مجھے درد ذہ بھی ہوئی، مرزا صاحب کہتے ہیں مجھے حیض بھی آتا ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے نا وہ پھر خدا کا جو حمل ہوا تھا نا وہ پھر ایک وہ حمل وضع حمل بھی مجھے ہوا ہے، یہ ساری چیزیں مرزا صاحب کہتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے گا خدا کے بارے میں مرزا صاحب کہتے ہیں کہ وہ ایک کھا جانے والی بلا ہے، خدا ہمارا جو خدا ہے وہ کھا جانے والی بلا ہے، ٹھیک ہے جی۔ مرزا صاحب خدا کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ خدا کے ہزاروں ہاتھ ہیں، ہزاروں پاؤں ہیں، ہزاروں اس کی ٹانگیں ہیں، ٹھیک ہے، ہزاروں اس کے منہ ہیں۔ مرزا صاحب یہ خود کہتے ہیں اپنے خدا کے بارے میں۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ خدا کا نام جلاش ہے، خدا کا نام کالو ہے، خدا کا نام کالا ہے، یہ مرزا صاحب کہتے ہیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے گا، آپ پڑھے لکھے آدمی ہیں، آپ نے کہا کہ میں ایم اے اردو کیے ہوئے ہوں اور احمدی گھرانے میں پیدا ہوا ہوں، کیا آپ ان عقیدوں کو تسلیم کرتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیے گا، آپ نے بھی تو قرآن کا مطالعہ کیا ہوگا نا، آپ ابھی کہہ رہے تھے میں نے بڑے مذہب، بڑے فرقے پڑھے ہیں، آپ مجھے بتائیے گا کیا اسلامی عقیدہ ہے یہ؟ کیا یہ اسلامی عقیدہ ہے؟ اس کے بارے میں آپ مجھے بتائیے گا، آپ کا اپنا نظریہ کیا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟
اور رہی یہ بات کہ کہاں کا ہے مرزا صاحب نے، وہ چھوڑ دیں آپ، وہ میرے پر رہے، میری بات پہ یقین کر لیں، حوالہ بھی میرے پاس ہے، میں حوالہ بھی دے دوں گا، ایسی کوئی بات نہیں۔ لیکن آپ مجھے بتائیے گا، اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے آپ اس کو کیا کہیں گے؟ اب بات آ گئی ہے مرزا صاحب کی، تو ہو سکتا ہے کہ آپ چینو چنا کریں، سوچنے پہ مجبور ہو جائیں، اور آپ کہیں کہ یار اب تو مرزا صاحب کی بات آ گئی، اب اس میں کوئی تعویل کر لیتے ہیں یار، ٹھیک ہے، اب چونکہ ہمارے مرزا صاحب نے یہ بات کہی ہے تو اب اس میں ہم تعویل کر لیتے ہیں۔ تو ایسا نہ کریے گا، طویل نہ کریے گا، آپ مجھے جو آپ کا جذبات کیا کہتے ہیں، آپ کی تحقیق کیا کہتی ہے، اس کی روشنی میں مجھے وضاحت کریے گا۔ وہ سر جی مجھے یہ ساری باتوں کا پتہ ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے ایم اے اردو کے ساتھ میں، چلے آپ کے علم میں تھوڑا سا اور اضافہ کر دیتا ہے، ایم اے اسلامیات بھی میں نے کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پی ایچ ڈی کیا ہے ایم اے اسلامیات میں میں نے۔ جی دوستو، یہاں سلمان بٹ صاحب فرما رہے ہیں کہ میں نے ایم اے اسلامیات بھی کی ہے، ایم اے اردو بھی کی ہے، پی ایچ ڈی بھی کی ہے، اور پی ایچ ڈی بھی اسلامیات میں کی ہے، ٹھیک ہے جی، تو یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، آگے بات سننے۔ ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے یہ جو منفرد مثالی حقیقی جلالی یہ سب باتیں جو ہے نا، مجھے یہ نہیں پہ میں نے اپنے کچھ بکس لکھی ہوئی ہیں، وہ آپ کہیں گے وہ بھی میں آپ کو گفٹ کر دوں گا، آپ پڑھ لیجئے گا بیٹھ۔ جی یہ مصنف بھی ہیں محترم سلمان بٹ صاحب، اور انہوں نے کتابیں بھی کچھ لکھی ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے مقالات بھی ہیں اور کافی شائع ہو چکے ہیں، کچھ کتابیں چھپ بھی چکی ہیں، یہ ساری چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ کتنا پڑھا لکھا ہے انسان ہے، اور یہ ابھی تک تو احمدی ہیں، یعنی جن کو قادیانی یا مرزئی کہتے ہیں، تو مزید آگے سنتے رہیں۔ کہ ٹھیک ہے، تو فیس بک پہ بھی میرے دیکھ لیجئے گا، میں یہ پوسٹ میں آپ کو مل جائے گی میرے بک کے جو عنوان ہے، اس حوالے سے وہ آپ کو پتہ چل جائے گا کس کس چیز پہ میں نے بک لکھی ہے، کس پہ لکھ رہا ہوں، کس پہ لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا میری آپ سے ایک مؤدبانہ ریکویسٹ ہے کہ مجھے آپ کسی کے اور کے نہ بتائیں کہ کسی نے پانی کو بنایا، کسی نے چاند کو بنایا، کسی نے سورج کو بنایا ہے، ٹھیک ہے، مجھے تو صرف قرآن مجید اور احادیث کے حوالے چاہیے، کہ آپ نے مجھے صرف یہ بتانا ہے کہ بھائی جان یہ قرآن مجید کی یہ صورت ہے، یہ اس کی آیت ہے، تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے، جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ نور السماوات والارض، مجھے تو اس بات کا پتہ ہے، باقی وہ ہوائی چکروں میں آپ جو مجھے ڈال رہے ہیں وہ مجھے کسی بات کا نہیں پتہ، ٹھیک ہے۔ اب لہٰذا میرے سے آپ نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنی، یہ فضول باتیں آپ نے کی ہیں، یہ آپ نے 15 منٹ اب میرے ضائع کیے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اگر پڑھا لکھا ہوں تو اس کے ساتھ میں کچھ اپنا بزنس بھی کر رہا ہوں، لہٰذا یہ آپ نے جو 15 منٹ میرے ضائع کیے ہیں، میرا اس میں کچھ مالی نقصان ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اگر وہی میں اپنے بزنس میں دے دیتا، وہ میں اب چلا جاتا، ٹھیک ہے، تو وہ میں نے فائدہ ہی ہونا تھا نا، میں اپنا بزنس چھوڑ کے آپ سے ہدف حق کی بات سننا سمجھنا چاہتا ہوں، لیکن آپ مجھے وہ سورج چاند ستارے گنانے لگ پڑے ہیں، لہٰذا مجھے قرآن سے بتائیں کہ یہ صورت ہے، یہ آیت ہے، اس کا یہ مطلب ہے، اللہ نور السماوات والارض کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر اب آگے شاخیں جتنی مرضی آپ نکال لیں، لیکن مین مدعا یہی ہے کہ خدا نور ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا اس طرح مجھے قرآن سے اور حدیث سے مجھے آپ دلائل دیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ مجھے حوالے سے بتائیں کہ جب اسلام شروع ہوا تھا، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، مبعوث ہوئے تھے، تو کتنا عرصہ وہ اس ضابطہ یاد انہوں نے گزارا، تو پھر جا کے انہوں نے دعویٰ اسلام کا کیا کہ میں نبی ہوں، وہ پہاڑ پہ کھڑے ہو کے اعلان کیا نا انہوں نے، کہ جب قوم کو اکٹھا کر کے اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک قوم کھڑی ہے جو تمہاری دشمن ہے، تم پر حملہ کرنا چاہتی ہے، تو کیا اہل مکہ والے تم میری بات کا یقین کرو گے؟ انہوں نے کہا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ نے کہا کہ جی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم تیرا اعتبار کریں گے کیونکہ ہم نے تجھے صادق اور امین پایا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سب اس مخالف ہو گئے نا، جو ان کے چچا تھے، رشتہ دار تھے، گھر بھائی وہ سب مخالف ہو گئے۔ پھر کیا وجہ بنی کہ وہ ایک بندے کو انہوں نے دیکھا بھی کہ اس کا ماضی بھی ان کے سامنے تھا، پھر بھی وہ ان کے مخالف ہو گئے۔ مجھے اس طرح کی اس حوالے سے مجھے آپ سے میں نے پوچھنا تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال گزارے انہوں نے مکہ والوں کے بیچ میں، پھر انہوں نے دعویٰ کیا، تو کیوں مکہ والوں کے مخالف؟ جی سلمان بٹ صاحب، اصل میں جب مکالمات ہوتے ہیں تو پھر تسلی سے دل گردہ تھوڑا سا بڑا کر کے اگلے کی بات سنی جاتی ہے،
اور جب آپ سمجھنے کے لیے نکلیں، ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ میں سمجھنے کے لیے آیا ہوں، تو پھر وہ بیلنس کا یا وقت کا احساس نہیں کیا جاتا. آپ نے اتنا دل بڑا کیا، آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ جوائن کیا ہے، تو پھر اب آپ دل گردہ تھوڑا سا بڑا رکھیں، صبر اور تحمل سے اگلے کی بھی بات سنیں کہ وہ کہنا کیا چاہتا ہے. اور جب آپ تحقیق ہی نہیں کریں گے، آپ تو کہہ رہے ہیں میں نے فلاں کو بھی پڑھا فلاں کو بھی پڑھا، تو آپ نے کیسے پڑھا ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی. تو بے صبری میں آپ پڑھیں گے تو ایسے ہی ہوگا نا، بے صبری میں مطالعہ کریں گے، تحقیق کریں گے، پھر ایسے ہی ہوگا، کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا. تو صبر اور تحمل سے اگلے کے عقیدے نظریے کو بھی سنیں کہ وہ کہنا کیا چاہتا ہے. اور کس وجہ سے ایک شخص نے مرزا صاحب کو کافر کہہ دیا ہے، یا ان کو جھوٹا یا کذاب یا دجال کہہ دیا، وجہ کیا ہے بھیا؟ کون سی ایسی وجہ ہے؟ تو صبر تحمل سے اگلے کے نظریے عقیدے کو سنیں، اس کے دلائل کو سنیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. آپ سمجھدار ہیں اس لیے میں اتنی لمبی چوڑی بات کر رہا ہوں، نہیں تو عام احمدیوں سے میں اتنی لمبی چوڑی بات نہیں کہتا اور اتنی گہرائی میں جا کے باتیں نہیں کرتا. جی بٹ صاحب، امید ہے آپ کو اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، یہ جو اعتراضات میں نے قائم کیے ہیں کہ ایک شخص خدا کو مجسم مانتا ہے، خدا کو کھا جانے والی بلا کہتا ہے، خدا کو کہتا ہے کہ اس کی اولاد بھی ہے، اس کی بیوی بھی ہے، اس قسم کے عقیدے اور نظریے رکھتا ہے. تو اب چونکہ یہ مسئلہ جڑ گیا ہے مرزا غلام قادیانی صاحب کے ساتھ، اب آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہوگا. اب آپ کریں گے اس میں تعویل، اور جو وہ تعویل کرنی ہے آپ نے، وہ میں تعویل سننا چاہتا ہوں، جلدی کریے گا. میرے پیارے بھائی، میری تحقیق مجھے یہ کہتی ہے کہ آپ نے اتنی ماشاءاللہ جو باتیں کر دی ہیں کہ مرزا صاحب نے یہ کہا، مرزا صاحب نے مرمی کی فیل، مرزا حیض حمل وغیرہ سارا اٹھڑا وغیرہ جو ہوتا ہے نا، میرے بھائی جدھر تم نے یہ باتیں پڑھی ہیں نا، جدھر تم نے پڑھی ہے، میں نے اس کے آگے پیچھے سیاق و سباق بھی پڑھا ہے. ویسے تو پھر میں نے قرآن مجید میں یہ بھی پڑھا ہوا ہے کہ نماز کے قریب مت جاؤ. اب تم جس ٹائپ کے تم مولوی ہو نا، یہ میں نے سارا کچھ میں نے نوٹ کر لیا، سمجھ لگی نا؟ ٹھیک ہے، میں تو ایک یہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں تجھے یہ بھی ایک بات بتا دوں، میں فوجی ہوں. ٹھیک ہے، اس طرح کے یہ جو تم کفرانہ فتوے ظاہر کر رہے ہو نا، سیدھا تجھے میں ڈال دے دہشت گردی ڈال، میں تیرے خلاف پرچہ دے دوں نا ابھی، تو ابھی تیرا سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی نکل آئے گا. سمجھ لگی؟ اس لیے الزامی باتیں میرے ساتھ نہ کر، جو تحقیقی مکالمے ہیں نا وہ میرے ساتھ کر. تو جی یہاں تک میں دوبارہ سناؤں گا، جی دوبارہ سنیے گا. یہ ہمارے سلمان بٹ صاحب ہیں، اور جناب پی ایچ ڈی انہوں نے کی ہے، ایم اسلامیات ایم اے اردو کرنے کے ساتھ یہ فوجی بھی ہیں جناب، فوج کے اندر یہ کوئی آفیسر ہیں. اور جناب یہ دوبارہ سنیے گا. میرے پیارے بھائی، میری تحقیق مجھے یہ کہتی ہے کہ آپ نے اتنی ماشاءاللہ جو باتیں کر دی ہیں کہ مرزا صاحب نے یہ کہا، مرزا صاحب نے مرمی کی فیل، مرزا حیض حمل وغیرہ سارا اٹھڑا وغیرہ جو ہوتا ہے نا، میرے بھائی جدھر تم نے یہ باتیں پڑھی ہیں نا، جدھر تم نے پڑھی ہے، میں نے اس کے آگے پیچھے سیاق و سباق بھی پڑھا ہے. ویسے تو پھر میں نے قرآن مجید میں یہ بھی پڑھا ہوا ہے کہ نماز کے قریب مت جاؤ. اب تم جس ٹائپ کے تم مولوی ہو نا، یہ میں نے سارا کچھ میں نے نوٹ کر لیا، سمجھ لگی نا؟ ٹھیک ہے، میں تو ایک یہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں تجھے یہ بھی ایک بات بتا دوں، میں فوجی ہوں. ٹھیک ہے، اس طرح کے یہ جو تم کفرانہ فتوے ظاہر کر رہے ہو نا، سیدھا تجھے میں ڈال دے دہشت گردی ڈال، میں تیرے خلاف پرچہ دے دوں نا ابھی، تو ابھی تیرا سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی نکل آئے گا. سمجھ لگی؟ اس لیے الزامی باتیں میرے ساتھ نہ کر، جو تحقیقی مکالمے ہیں نا وہ میرے ساتھ کر. تو صرف الزامی باتیں کر رہا ہے میرے ساتھ. ٹھیک ہے، میرا دماغ نہ گھما، میرا دماغ گھوم گیا تو میں ابھی فوراً سے پہلے تیرے پاس گجرا والے حاضر ہو جاؤں، پتال سے بھی میں تجھے ڈھونڈ لاؤں گا. ٹھیک جی یہ دیکھیں جی، یہ فوجی صاحب کیا کر رہے ہیں. اور یہ فوجی احمدی فوجی ہیں جی، قادیانی فوجی ہیں، اور یہ مجھے صریحاً جو ہے نا وہ قتل کی دھمکی، اور مجھے اٹھانے کی دھمکی، میں تمہیں اٹھا لاؤں گا، میں تجھے ڈھونڈ لاؤں گا، میں یہ کر دوں گا، وہ یہ سارا سنیے گا. آپ بڑی تحمل سے توجہ سے سنیے گا، اس میں سے آپ کو بہت کچھ ملے گا انشاءاللہ. دوبارہ سنیں. دے دوں نا ابھی، تو ابھی تیرا سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی نکل آئے گا. سمجھ لگی؟ اس لیے الزامی باتیں میرے ساتھ نہ کر، جو تحقیقی مکالمے ہیں نا وہ میرے ساتھ کر. تو صرف الزامی باتیں کر رہا ہے میرے ساتھ. ٹھیک ہے، میرا دماغ نہ گھما، میرا دماغ گھوم گیا تو میں ابھی فوراً سے پہلے تیرے پاس گجرا والے حاضر ہو جاؤں، پتال سے بھی میں تجھے ڈھونڈ لاؤں گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے میرے ساتھ یہ الزامی باتیں نہ کر کے میرا دماغ نہ گھما، میرا دماغ گھوم گیا تو میں ابھی فوراً سے پہلے تیرے پاس گجرا والے حاضر ہو جاؤں، پتال سے بھی میں تجھے ڈھونڈ لاؤں گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے میرے ساتھ یہ الزامی باتیں نہ کر کے مرزا صاحب نے ایسے، مرزا صاحب نے جو بھی کہا اس کے آگے پیچھے بھی پڑھ.
ठीक है, मेरा दिमाग ना घुमा। मेरा दिमाग घूम गया तो मैं अभी फौरन से पहले तेरे पास गुजरने वाले हाजिर हो जाऊंगा, तुझे पताल से भी मैं तुझे ढूंढ लाऊंगा, ठीक है। तो इसलिए मेरे साथ ये इल्जामी बातें ना कर के मिर्जा साहब ने ऐसे, मिर्जा साहब ने जो भी कहा उसके आगे पीछे भी पढ़, ठीक है। अगर तुम ये कहता है कि अगर मिर्जा साहब ने ऐसे कहा, मिर्जा साहब ने अपनी मरमी कफियत अपने आप का इजहार की दी तो हैम हो गए, मुझे बंद मर्दों का हैज नहीं होता ये वो, तो फिर उसके अलावा कुरान मजीद में ये भी लिखा है नमाज के करीब मत जाओ। अब मैं कहूँगा लो जी, कुरान मजीद में ये लिखा हुआ है कि नमाज के करीब मत जाओ, तो तौबा नाउज़बिल्ला क्या खुदा झूठा हो गया क्या? कुरान मजीद तौबा नाउज़बिल्ला क्या वो झूठा हो गया? ठीक है, कुछ अकल के होश के नाखून ले, ठीक है। जो भी बात है हक सच के साथ करनी चाहिए, आगे पीछे भी देखना चाहिए, सियाको सबाक देखना चाहिए। अब कुरान मजीद में अगर लिखा हुआ है कि नमाज के करीब मत जाओ, तो उसका आगे पीछे अगर आगे भी देखा ना, ये भी लिखा हुआ है कि उस वक्त करीब ना जब तब जब तुम ना पाक हो। तो जब पाक हो जाए, नहा धो लें या कपड़े साफ हो तो फिर बंदा नमाज मस्जिद जाता है, कुरान मजीद को हाथ लगा सकता है, नमाज पढ़ सकता है। और बाकी रह गई ये बात कि तू घूम फिर के उधर आ जाता है कि मिर्ज़ा साहब ने ऐसे कहा, मिर्ज़ा साहब ने वैसे कहा, तो उसी मिर्ज़े साहब के बारे में क्या कहते हैं तेरे उलमा कराम ने कहा हुआ है, जिसमें डॉक्टर तारुल कादरी है, जिसमें डॉक्टर जाकुल नायक है, जिसमें डॉक्टर इसरारुल हक है, जिसमें क्या कहते हैं हम एम मोहम्मद सैन बटालवी साहब हैं, एम हसन सदीक साहब हैं, ठीक है। और भी मुख्तलिफ किस्म के जो उलमा कराम हैं, जिनको आप समझ लो कि आप कहते हो कि ये टॉप की चोटी के उलमा कराम है, उन्होंने ये कहा हुआ है, ठीक है। उनमें काजी मोहम्मद सनाउल्लाह हनफीर मजरी साहब हैं, ठीक है। अहले हदीसों के बहुत बड़े आलिम हैं, शाह रफ़ीउद्दीन मुहद्दिस देलवी साहब हैं, उनके बयानात हैं, ठीक है। और अहले सुन्नत के एक बहुत बड़े टॉप के आलिम हैं आलम मौलवी अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब, उनके हवाले हैं, ठीक है। उसके अलावा ठीक है और भी कई ऐसे मसलन के उलमा हजरात हैं जो मसलन जो जिनमें अहले हदीस हैं, अहले सुन्नत वाल जमात से तल्लक रखते हैं, अहले तशी के वालों से तल्लक रखते हैं, उनके हवाला जात हैं मेरे पास। उनकी किताबों से मैं तुम्हें हवाले दूंगा, उनकी किताब हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मैं हवाला जात तुम्हें दूंगा, ठीक है। वो तो अहमदी नहीं थे ना, ये जिनकी मैं बातें कर रहा हूँ तुम्हारे साथ, उनका ये मिर्ज़ा साहब के बारे में क्या कहना है। डॉक्टर जवेद इकबाल जो लामा इकबाल का बेटा था, लामा इकबाल भी किसी ज़माने में कादियानी हो गया था, ठीक है। तो वो 1931 तक वो कादियानी रहा था, ये तुझे पता है। तो जब वो उसने कादियानी छोड़ी थी तो डॉक्टर जवेद इकबाल ने फिर उसके पता क्या क्या कि डॉक्टर जवेद इकबाल ने इस बात का भी इकरार किया, वो मैं तुझे वीडियो भी सेंड कर दूँ, इंटरनेट पे हर चीज़ दुनिया जहाँ की मौजूद है, ठीक है। ये तो मैं आज जाके कुरान की बातें करता हूँ, कुरान की बातें तो तुम मिर्ज़ा साहब की किताब लेके बैठ के, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें तुमसे करना चाहता हूँ, ठीक है। पहले मेरे सवाल तो पूछ ले कौन से हैं, क्या है, किस चीज़ का मैं तुमसे तलबगार हूँ, तुम उल्टा ही डायरेक्ट तुम मिर्ज़ा साहब के मुतल्लिक़ पहुँच। जनाब ये ऑडियो आपने सुनी और हमने बड़ी तवज्जो से सुनी। एक बात यहाँ से ये भी क्लियर हुई कि जब मरज़इयों से कादियानियों से आप मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की बात करेंगे तो वो चिढ़ जाएंगे, वो चिढ़ जाएंगे, आपे से बाहर हो जाएंगे, ओए होए आग बगोला हो जाएंगे, बिल्कुल फटने वाले हो जाएंगे। मिर्ज़ा साहब का नाम आपने ले लिया, अगर भूल के भी ले लिया तो भाई फिर बस आप ना अपना सर बचाइएगा, ये ना हो कि किसी मर्दई के हाथ में कोई ईंट रोड़ा हो तो वो आपके सर में मार डाले, ठीक है। मिर्ज़ा साहब के नाम पे तो चिढ़ते हैं, हालांकि ये वो मिर्ज़ा जी हैं कि जिनको ये नबी कहते हैं, मसीह मऊद कहते हैं और पता नहीं बला बला क्या क्या कहते हैं। एक बात, दूसरी बात ये है कि ये लोग दजल और फ़रेब करते हैं, कुरान और हदीस का नाम लेते हैं, कुरान हदीस को मानते नहीं हैं। हालांकि एक उम्मती के लिए अपने नबी का जो फरमान होता है, उसकी बातें, उसका किरदार, उसकी सीरत बहुत अहमियत की हामिल होती है। और फ़ख्र करता है बंदा कि मेरे नबी का नाम आया या मेरे नबी की सीरत किरदार के पर बात हो रही है, जबकि मरज़ई कम्युनिटी में ऐसा आपको कुछ नहीं मिलेगा। फिर जनाब अली मोहतरम आपको ये भी अभी तक पता चल गया कि मरज़ई, ये भाई ये एक बात बता दूं कि ये शायद किसी जगह का चपड़ासी भी नहीं है, ये जो अपने आप को फौजी बना रहा है और अपने आप को पता नहीं एमए की है, पीएचडी और पता नहीं बला बला क्या क्या ये बनते हैं ये लोग, और ये समझते हैं कि हम पता नहीं क्या हैं। हालांकि इनकी औकात वो जो चूड़ा होता है ना, चूड़ा मसल्ली, उस जितनी नहीं होती, और ये बातें इतनी इतनी बड़ी करेंगे आके ये मुरब्बी लोग, कादियानी मुरब्बी, और समझेंगे पता नहीं क्या हमने कर लिया है। बहरहाल जी ये हमारी फ़ौज को बदनाम करने का एक बड़ा इन्होंने तरीका निकाला है और हमारी फ़ौज को बदनाम कर रहे हैं। ये बहरहाल ये वीडियो हम जो बना रहे हैं ये सीक्रेट इदारों को भी हम पहुँचाएँगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल,
और इन्होंने जो कत्ल की धमकियां और उठा लेना, मैं यूं कर दूंगा वो कर दूंगा, ये करना इन्होंने क्या है, इन्होंने करना क्या है। बहरहाल ये कत्ल की धमकी तो कम अज़ कम है ना। और ये हम पहुँचाएंगे और ये आपको दिखाएंगे हम यहाँ इसी वीडियो के अंदर कि हमने फौरी तौर पे एक सीक्रेट एजेंसी के नुमाइंदे से रब्ता भी किया, उनका रिप्लाई भी आया, वो भी सुनवाएंगे आपको हम आखिर में इंशाल्लाह ताला। हमारे साथ रहिए, ये पूरी आपने वीडियो सुननी है, देखनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है ये कुछ भी नहीं है, और कुछ करना इन्होंने क्या है। झूठ के सरपाँव थोड़ी होते हैं, झूठ का कोई सरपाँव नहीं होता, उसकी कोई सरजमीन नहीं होती। आगे सुन लें जी, हमने क्या आगे से अर्ज की थी इनको। जी सलमान भट्ट साहब, आप फौजी हैं और आप कह रहे हैं कि मैं फ़ौजी हूँ, और आपकी ये रिकॉर्डिंग मेरे पास आ गई है और ये वीडियो भी इंशाल्लाह बन जाएगी और हम अदारों को भी ये देंगे इंशाल्लाह। और आप जो है अवाम को आके इस तरीके से डराते हैं, धमकाते हैं और उनको ब्लैकमेल करते हैं, और आप खामखा किसी को दहशत गर्द और इस किस्म के मामले करते हैं। ये रिकॉर्ड में रहेगा, ठीक है जनाब। वक़्त आने पर हम इसको काम में लाएंगे। हमने जो दहशत गर्दी की है वो भी ज़रा बताइएगा इधर मुझे, बकाया मुनाजरे तो हम बाद में करेंगे। जो दहशत गर्दी की है अभी तक हमने जो गुफ्तगू की है, इसमें मैंने मिर्ज़ा साहब को कोई गाली निकाली हो, मिर्ज़ा साहब को कोई गंदा कहा हो, कोई मतलब ये कि हमने कोई उनको गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किए हों, आप मुझे वो साबित करिएगा, ठीक है। अभी तक जो गुफ्तगू हुई है और जो दहशत गर्दी हम कर रहे हैं, जो हम ये मौलवी लोग जो कर रहे हैं, वो बताइएगा मुझे। और आपने हमारे बारे क्या करना है, जो करना है या नहीं करना उसको छोड़ दें आप, और जो अब हम आपके साथ करेंगे वो आपको भी नहीं पता हमने क्या करना है, ठीक है जी। तो फौजी अदालतें जो है ना, वो आप लोगों ने क्या वहाँ जाके करना है, वो मैं आपको ये आपकी ऑडियो खुद पेश करूँगा ना फौजी अदालत में, क्या ख्याल है। तो आपको हम फ़ौज को ये भी बताएंगे कि इस किस्म के आप लोगों ने रखे हुए हैं फ़ौजी। पाकिस्तान तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो मुसलमानों का मुहाफ़िज़ है, तो इस किस्म के फ़ौजी जो है ना वो अवाम को आके डराते हैं, धमकाते हैं और वो लोगों को जो है ना वो बुरी बातें कहते हैं और गंदी गंदी बातें कहते हैं, और ये सारी भी बातें महफूज रहेंगी जनाब। बहुत शुक्रिया आपका ये ऑडियो रिकॉर्डिंग भेजने का। भाई मेरे, मैं तहकीक करके बात कर रहा हूँ, ठीक है। मैं तुम्हारी बात तब सुनूं जब तुम कुरान हदीस से मुझे बात करो। मिर्ज़ा साहब की बात मैं नहीं तुमसे कर रहा, मैं तो तुमसे कह रहा हूँ कि मैं तो कुरान हदीस की बात करना चाहता हूँ। मैं कुरान हदीस से हवाले लेना चाहता हूँ, कुरान और हदीस की मैं जो है ना वो तुमसे दलीलें लेना चाहता हूँ, ठीक है। मैं इस्लाम के बारे में बात कर रहा हूँ तुमसे, ठीक है। जो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तुमसे बात कर रहा हूँ। मैं शुरू से मैं तुमसे कांटेक्ट हो रहा हूँ, और तुम मिर्ज़ा साहब के बारे में घूम फिर के तुम उनके बारे में बात करने लग जाते हो। मुझे तो इस्लाम के बारे में बात करनी है। मैं तो अगर मुसलमान होना चाहता हूँ तो मुझे मेरे सवालों का जवाब दो ना। तुम अपनी सफाइयाँ पेश ना करने लग जाओ। मैंने कब कहा है कि मैं मिर्ज़ा साहब के हक में तुमसे दलीलें दूंगा तुम्हें, मैं उनके हक में मैं उनका दफा करूंगा। मैंने तुम्हें कहा कि मैं तो कहा देने, मैं तो मुसलमान होना चाहता हूँ, लेकिन मेरे सवाल हैं, शुबात है, उनका मुझे जवाब चाहिए। तुम उल्टा अपने दफा में तुम मिर्जा साहब के खिलाफ बोलने लग पड़े हो। मेरी तरफ से जो मर्जी उन्हें कहो, मेरी जाने भला, मुझे मेरे सवालों का जवाब चाहिए। और उन वो सवाल मेरे कुरान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक हैं, ठीक है, इस्लाम के मुतल्लक है, ना कि जमात के अहमदिया के मुतल्लक है, ना कि तुम्हारे मुतल्लक है, ठीक है। मुझे तो जो इस्लाम के मसलन के जो अरकान इस्लाम है, कलमा तैयबा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, मेरे तो उनके मतलब सवाल आते हैं। कुछ जो मेरे ज़हन में कुछ बात है वो मैं दूर करना चाहता हूँ। तुम मिर्ज़ा साहब के पीछे पड़ गए हो। तुम मुझे बजाय मेरी रहनुमाई करने के तुम उल्टा मुझसे रहनुमाई लेने लग पड़े हो। बजाय तुम मेरे सवालों के जवाब देने के उल्टा तुम मेरे से सवाल करने लग पड़े हो। तुम्हारा नाकिस इल्म क्या कहता है? तुम कुछ ये चार जमातें पढ़े हो कि नहीं पढ़े? ठीक है, बात को मैं सुन के समझने की तभी मैं तुमसे बात करूंगा, तभी मैं तुम्हारी बात सुनूंगा जब तुम मेरी बात को समझ जाओगे। मैंने तो तुम्हें शुरू इस्लाम दुआ लेने के बाद तुमसे पहली बात यही की थी। ऊपर से चेक करो पहले जाके मेरी तुम्हारी बात कैसे स्टार्ट हुई। बात तो हमारी ये हुई है कि मैं हूँ कादियानी, ठीक है, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। उसका क्या तरीका है, कैसे होऊंगा, किस तरह से होऊंगा, वो आपने मुझे बताना है।
तो वो बताने के बजाय आप मिर्ज़ा साहब के बारे में आप क्या कहते हैं बद कलामी करने लग पड़े, उन पर इल्ज़ाम लगाने लग पड़े। जो भी तुमने कहना उन्हें कहो, जाके उनसे कहो, मेरे से ना इस तरह की बात करो, समझ लगी ना। मैं तुम्हें पहले कहा मैं तो फौजी हूँ, मैं तो कोई उल्टे दिमाग का हूँ, मैंने तो मुझे तो हक सच की जो बात है वो मेरे साथ करो, ये उल्टी सीधी बातें मेरे साथ मत करो, ठीक है। और मुझे इन बातों से कोई इंटरेस्ट नहीं कि मिर्ज़ा के साहब ने क्या लिखा है क्या नहीं लिखा। मैंने उनकी भी अगर किताबें पढ़ी हैं तो मैंने दूसरे उलमा कराम की भी किताबें पढ़ी हुई हैं, जिस तरह मसलन कि अहले हदीस है, अहले सुन्नत है, अहले तशय्युअ, उन सब की मैंने किताबें पढ़ी हुई हैं, ठीक है। लेकिन मैं सिर्फ कुरान मजीद और अहादीस की बातें कर रहा हूँ। कुरान से और हदीस से मुझे आपने साबित करके दिखाना है, ठीक है। उसके अलावा मुझे किसी चीज़ से आपने कोई ऐसी कोई बात नहीं करनी जिससे मैं कहूँ कि लो जी आप अपने पास से कर रहे हैं। ये पीछे जो आपने बातें सुनाई हैं सारी इल्ज़ामी बातें हैं, ना कोई आपने कुरान से बात की, ना कोई हदीस से बात की, ना मुझे कोई हवाला दिया, सीधा मिर्ज़ा साहब के ऊपर जाके फतवे लगाने लग पड़े हैं। मुझे ये बताओ बेटा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा इस्लाम का किया था उस टाइप के उस जब पहाड़ पे खड़े होकर उन्होंने दावा कर दिया तो क्या सारे उनके हक में बोलने लग पड़े थे कि सारे चलो मान लिया, चलो मान लिया, चलो मान लिया, तुम्हारी जो बातें हैं वो जो तुम कर रहे हो, अगर मिर्ज़ा साहब जो इमाम मेहदी ने आना है मुझे उसके बारे में बताओ। ये मिर्ज़ा साहब को छोड़ दो, वो झूठे हो गए, चलो ये तुम्हारी बात अगर मैं मान ली, मैं तुम्हारी बात को सिर्फ कर रहा हूँ, ठीक है, तुम्हारी बात को मैं कह रहा हूँ, मेरी बात नहीं है अभी। तो जो तुम ये मुझे बताओ कि इमाम मेहदी ने आना है कि नहीं आना, अगर आना है तो कब आना है, जो आना है तो क्या हालो हाल हो वाक़यात होंगे और क्या निशानियां होंगी हदीस और कुरान की रोशनी में, हम कैसे उनको पहचान सकेंगे ये इमाम मेहदी है। क्योंकि जितने भी इमाम मेहदी पीछे सऊदी अरब में 1899 की बात है, उधर भी एक शख्स ने इमाम मेहदी होने का दावा किया था, लेकिन उसे पाकिस्तानी फौज सऊदीया वाले ने पाकिस्तानी फौज बुला के उसे मरवा दिया। फैसलाबाद के एक आदमी तो उसे इमाम मेहदी होने का दावा किया, फिर राइफल लेके सड़क पे निकला, लेकिन उसने तो गलत किया ना, लेकिन उसको भी मार दिया गया। अब चंद एक और भी काफ़ी लोगों ने इमाम मेहदी होने का दावा किया, लेकिन सबको क्या कहते हैं मौलवी तो मानते ही नहीं किसी को। अब मुझे ये बताओ कुरान हदीस की रोशनी में इमाम मेहदी ने कब आना है, ठीक है, और दूसरा उसको पहचानने की क्या निशानी हो, कैसे पहचानेंगे कि ये इमाम मेहदी है। तुम्हारे कीदे को क्यों सुनूं, मैंने क्या करना है तुम्हारे कीदे को, मैं चाटना है मैं तो अपने कीदे की बात करने के लिए मैंने तुमसे रब्ता किया है। मैंने तो अपनी रहनुमाई के लिए तुमसे रहा था कि तू मुझे अपनी रहनुमाई सुनाने लग पड़ा है, तू मुझे अपनी दलीलें अपने हवाले सुनाने लग पड़ा। तेरी ज़ात का मुझे क्या, मैंने तो कब्र में जब मैंने मर के खुदा के पास जाना, मैंने वो खुदा को हिसाब देना, मैंने तुम्हें हिसाब नहीं देना, ठीक है। तो इसलिए मुझे अपने कीदे कूदे के बारे में मत सुनाओ, ना मुझे उनके कादियान के कीदों का सुनाओ। मुझे तो अब जो मैं कह रहा हूँ कि उसकी बात को मेरे को फॉलो नहीं तुम कर रहे। मेरे ख्याल से तो तुम सिर्फ मदरसे में जाके अहमदियों के बारे में बस तुम्हारे ज़हन में जहर भर दिया गया, वही तुम्हें आता है, उसके अलावा और कुछ नहीं तुम्हें आता। ना तुम्हें ये पढ़ी कितना पढ़े हो, मुझे ये बताओ। मैंने कहा ना मैंने एमए उर्दू किया, पीएचडी इस्लामियात में किया, तुम कितना पढ़े हो पहले मुझे ये बताओ, फिर आगे कोई बात होगी। हम डिबेट हम बाद में करेंगे, भट्ट साहब तसल्ली रखें, क्या हो गया है। आप मुझे सिर्फ ये बताएं, अपनी फ़ौज के बारे में बताएं ज़रा, आप फ़ौजी हैं, किस रैंक में हैं, क्या करते हैं आप, ठीक है। तो अभी चूंकि ये वीडियो रिकॉर्डिंग भी बन रही है और आपने हमारी फ़ौज के ऊपर बुहतान लगाया है, हमारी फ़ौज को आपने ये साबित करने की कोशिश की है कि हमारी फ़ौज भी दहशत गर्द है, अस्तगफिरुल्लाह। हमारे फ़ौजी तो जनरल रहील साहब जिंदाबाद हैं जनाब, उन्होंने तो काफ़ी ठुकाई की है और ये दहशत गर्दों को तो वो चुन चुन के ख़त्म कर रहे हैं। तो अल्लाह उनको सलामत रखे, आबाद रखे, और हमारी तो ज़िंदगी उनको लग जाए जनाब, जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान में काम किया है। तो ये अपना ज़रा बताइएगा, ये आप फौजी हैं, कहाँ हैं, क्या करते क्या हैं आप, किस रैंक में हैं, ठीक है जी। खुदा को मुजस्सम मानता है, उस खुदा को कहता है कि उसकी बीवी है, बच्चे है, ये है वो, तो साथ उसके हवाले भी दे ना, खाली बगैर हवालों के बातें ना करी जा मेरे से। बता के रूहानी खजाइन में ये जिल्द है, ये सफ़ा नंबर है, ये इबारत उनके उनके लफ्ज़ों में पढ़ के सुना, अपने तजिए सुना, अपने तजिए सुनाने की ज़रूरत नहीं है। तुम जैसे लोग तो जो जो लोग होते हैं ना, वो टीवी पे बैठ के जियो एक्सप्रेस ये आईवा जितने न्यूज़ चैनल पाकिस्तानी आ रहे हैं ना, वो सारे ड्रामे तुम्हारे जैसे लोग इधर बैठ के कर रहे होते हैं। जितने वो सियासतदान है, वो पार्लियामेंटेरियन है, एम पी एम एन है, जिनको बुलाया होता है साथ में, वो जे फजलुर रहमान है, ठीक है, वो जमात इस्लामी वाले हैं, वो मदनी फैज़ान मदीना वाले हैं, ठीक है। उसके अलावा और भी जितने कोई अहले हदीस, कोई अहले सुन्नत, कोई अहले तशय्युअ हैं, ठीक है। कोई कादियानी इस टाइम सियासत में नहीं है। वो कादियानी कहते हैं भाई जी इस तरह तो अभी कोई अब ना अवाम ठीक है तो ना हुक्मरान ठीक है, इसलिए कि सामने कादियानी कोई सियासत नहीं करनी। तो अगर इतना तुम मिर्ज़ा साहब के पीछे पड़ रहे हो, अगर इतना बात होती तो उनके वो सियासत में होते, ठीक है, सियासत कर रहे होते। 207 मुमालिक में वो फैल चुके हैं, तो तुम कह रहे हो लो जी मिर्ज़ा ऐसा मिर्ज़ा वैसा। डॉक्टर सरारुल हक का बयान है, डॉक्टर सरारुल हक कहता है कि लो जी ये ऑन द रिकॉर्ड बयान है, ठीक है,
डॉक्टर शाहिद मकसूद के साथ उसकी ये इंटरव्यू हुआ था जिसमें जवेद इकबाल भी बैठा हुआ था, दो शख्सियात एक दो और बैठी हुई थी। तो डॉक्टर सलावा कहता है जी जब जब उस टाइम ये मिर्ज़ा साहब आए थे दावा किया, तो उससे पहले ये मसलन के हालात वाक़े ये थे कि इस्लाम का जो है ना बड़ा मसलन के आर्य समाज वाले हमला कर रहे थे, ईसाई मुसलमानों को पकड़ ईसाई कर रहे थे, तो उस वजह से फिर कोई भी नहीं था, हिम्मत नहीं थी हो रही। लेकिन ये मिर्ज़ा साहब गुलाम अहमद ने फिर ईसाइयों के साथ मुजाहरे किए, आर्या वालों के साथ मुजाहरे किए, उन्हें शिकस्तें दी। और ये हमारे उलमा पढ़ते नहीं हैं, उनको इल्म तो नहीं है, ये डॉक्टर सरवा कह रहा है, ठीक है। तो उसके बाद उलमा की आंखों का तारा बन गए मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, ठीक है। तो जब उन्होंने मोहम्मदी का दावा किया तब फौरन से पहले जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ पे खड़े हो गए, वो कह रहे थे कि लो जी मैं मोहम्मद अगर कहूँ कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह के ये दुश्मन हमला वो मानेंगे, तो जिन्होंने कहा जी मैं खुदा का नबी हूँ ये मान लो, उन्होंने कहा हाँ नहीं मानना, ठीक है। तो तुम भी वैसे ही वो बातें कर रहे हो कि जब जब मिर्ज़ा साहब ने कहा कि लो जी दफा किया, वो मौलवियों का आंखों का तारा थे, आलम दीन थे, ठीक है। ये सारे बयान अखबारों में ऑन द रिकॉर्ड हैं, आपके बड़े बड़े जितने आलम हैं ना, उस इस ज़माने में उतने टॉप के आलम नहीं है जितने उस ज़माने में टॉप के आलम थे, उनमें अहले हदीस अहले सुन्नत अहले तशी देवबंदी ये वो सब के शामिल हैं, ठीक है। तो अब उस टाइप की नहीं है, वो सब ने इकरार किया कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने जिस तरह इस्लाम का दफा किया कोई भी नहीं कर सका आज तक, ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा खिलाफत राशिदा के बाद की मैं बात कर रहा हूँ। तो जब उनकी इतनी तारीफ की है तो अब उन्होंने मोहम्मदी का दावा किया तो सारे उनके खिलाफ हो गए, ठीक है। फिर तो ये भी बातें मैंने सुनी हुई है ना, ऑन द रिकॉर्ड है। डॉक्टर ताहरुल कादरी का बयान वीडियो वो भी मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि उसने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के हक में बयान दिया हुआ कि जब वो उसने मोहम्मदी होने का दावा किया वो बिल्कुल सही टाइम था, उसी वक्त पर मोहम्मदी आने का टाइम था। अगर उस टाइम वो मोहम्मदी ना आता जब मिर्ज़ा गुलाम अहमद आया था तो फिर 1000 साल तक मोहम्मदी नहीं आ सकता। तो कुरान और हदीस की रूह से 1000 तक तो 1000 अरसा और ज़िंदगी नहीं, ये तो सदी आखिरी चल रही है। ओ भाई मेरे ये आखिरी सदी चली है कुरान हदीस की रोशनी में, किधर फिर रहा है तू? और तू कह रहा है कि मिर्ज़ा साहब ऐसे मिर्ज़ा, मैं कहता हूँ मिर्ज़ा साहब को छोड़, मुझे इस्लाम की बात कर, मैं जिस हवाले से बात करना चाह रहा हूँ मेरे सवालों का जवाब। खुदा को मुजस्सम बाद में कर लेंगे हम, क्या हो गया, डिबेट तो होती रहेगी सलमान भट्ट साहब। अभी आपने इतनी हमारी फौज के ऊपर ये कर दिया है, ये मुझे बताइए आप कौन सी रैंक में है, कौन आपका ओहदा क्या है, आप कहाँ कौन सी वो होती है, मुझे तो ये आती भी नहीं है, वो बटालियन वो क्या उसको कहते हैं, वो क्या है, कहाँ हैं आप अभी हाजिर जो आप कहाँ हैं आप, और आप किस ओहदे पर फाइज हैं, ये ज़रा बताइएगा मुझे, क्योंकि ये वीडियो बननी है यार, उसमें फिर रिकॉर्ड में आ जाए ना ये सारी चीज़। जी को जाके दे, तू जिस मर्जी इदारे को जाके ये वीडियो दे, ठीक है, ठीक है ना। जब बात हक सच की हो रही हो तो उसमें किसी इदारे का डरावा नहीं दिया जाता, डर उनको होता है किसी का जिनके दिल में चोर हो, जिन कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, तू चोर है और तेरी दाढ़ी में तिनका है, इसलिए तुझको उनका डर है, ठीक है। हाँ मैं ये सुन लिया है जनाब आपने, ये मैं आपको दोबारा सुनाऊंगा। ये कादियानी यही होते हैं कि अपनी ही बात पे जो है ना वो झूठे साबित हो जाते हैं। मिर्जा कादियानी को भी हम जो है ना उसकी अपनी किताबों से झूठा करते हैं। अभी ये मुझे डरा रहा है, अभी ये सलमान भट्ट साहब जो हैं ये मुझे डरा रहे हैं जनाब, और ऊपर से ये अब देखे ये मेरे लिए ये क्या कह रहे हैं। जी को जाके दे, तू जिस मर्जी इदारे को जाके ये वीडियो दे, ठीक है, ठीक है ना। जब बात हक सच की हो रही हो तो उसमें किसी इदारे का डरावा नहीं दिया जाता, डर उनको होता है किसी का जिनके दिल में चोर हो, जिन कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, तू चोर है और तेरी दाढ़ी में तिनका है, इसलिए तुझको उनका डर है, ठीक है। हाँ मैं अभी भी कह रहा हूँ, ठीक है, मैं फौजी हूँ, ठीक है, मुजाहिद हूँ मैं पाकिस्तान का दफा, अगर मैं पाकिस्तान के लिए शहीद हो सकता हूँ ना, तो मैं तुम जैसे जो जो तुम जैसे लोग हैं जो फितना फसाद फैला रहे हैं, मैं उनके साथ भी बात बात करके मजाक करके उन्हें उन्हें हक और सच की पहचान करवा सकता हूँ, ठीक है। लिहाजा मुझे अब ये दायरे दूर का मुझे खौफ ना डालना, मुझे उनका डर है किसी का, ठीक है। हक सच की बात है वो वाज़ेह ऐलान करके मैं कह रहा हूँ, ठीक है। अगर तेरे पास हक सच की बातों की दलीलें हैं तो मेरे साथ कर, वरना मुझे इस तरह की बेफजूली बेतुकी बातें ना करना, अपना टाइम ज़ाया करना मेरा कर, ठीक है। अभी उठ, अभी फौरन से पहले उठ, ठीक है। जिंदगी मौत का कोई पता नहीं है कि क्या पता अभी तेरा सांस आखिरी हो जाए या मेरा सांस आखिरी हो जाए, क्योंकि ये तुम ना तुझे गैब का इल्म है ना मुझे गैब का इल्म है, ठीक है। इसलिए ना वल्लाह आलम कि किसने कब किसका इंतकाल हो जाना है, किसकी कितनी उम्र लिखी हुई है ना कोई नहीं जानता, ठीक है। इसलिए फौरन से पहले उठ, जा जाके दिखा, जिसको दिखानी है जिसको सुनानी है जा, फौरन से पहले उठ, सारे काम दीन दुनिया के छोड़ के ये कर ले पहले काम, ठीक है। और जब जाएगा मुझे भी बता देना, मैं भी उधर पहुंच जाऊंगा, ठीक है।
जी भट्ट साहब, मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, हवाले और ये सारे तो बाद में डिबेट होती रहेगी। आपने कहा मैं फौजी हूँ, आप मुझे बताएं कौन सी आप फौज में हैं। आप बाहरी फौज में हैं, आप जनाब वो नेवी में हैं, आर्मी में हैं, कहाँ हैं आप? और आपने फौजी अदालतों की बात की है, फौजी अदालतों को बदनाम करने की बात की है, ठीक है? तो वो आप ज़रा मुझे बताइएगा साहब। अभी तक जो भी गुफ्तगू हुई, ना ही मैंने आपको कत्ल की धमकी दी, ना ही मैंने ये कहा कि मैंने मरज़इयों को कत्ल कर देना है, ये कर देना है, वो कर देना है, जबकि आपने अपनी ऑडियोज़ के अंदर मुझे कत्ल की धमकी दी, ठीक है, कत्ल की धमकी दी। और मुझे वो पर्चे कटवाने की धमकी भी दे दी। आपने मुझे ये भी कहा मैं ढूंढ लूँगा तुम्हें गुजरांवाले में जहाँ भी तुम होगे, ठीक है जी। आपका नंबर भी मेरे पास ये सेफ हो गया है। और आपका नंबर है जनाब 0340 691064 7। ये नंबर है आपका, नंबर भी आ गया है आपका। और आपने मुझे कत्ल की धमकी दी और आपने ये भी कहा कि मैं ढूंढ लूँगा तुम्हें जहाँ भी कहीं हुए। लो जी, ये ऑनलाइन ये बात हो रही है। और अगर मुझे कभी भी कोई कत्ल किया गया और मुझे कोई कातलाना हमला हुआ या इस किस्म का कोई भी मामला हुआ, तो इसके ज़िम्मेदार ये सलमान भट्ट साहब हैं, जिन्होंने अभी कहा कि मैं रबवा में हूँ और मेरा ताल्लुक़ सियालकोट से है। ये ज़िम्मेदार होंगे जनाब ये कादियानी मुरब्बी साहब, जो कि ये भी कह रहे हैं कि मैं फ़ौजी हूँ और ये सारे दावे कर रहे हैं, ठीक है। ये वीडियो चूँकि रिकॉर्ड हो रही है भट्ट साहब, तो ये मुझे बोलना ज़रूरी था। और अपनी सेफ्टी के अंदर ये चीज़ें करनी होनी ज़रूरी होती हैं, ठीक है जी। और रही बात अदारों को देने की, तो वो आप बेफिक्र रहे। हमारा काम ही ये है कि आप लोगों को बेनकाब करना। और आप लोग असल में जिस किस्म की दहशत गर्दियाँ कर रहे हैं, ये पाकिस्तान में जो भी दहशत गर्दी हो रही है, वो उसका सिरा आपके साथ ही जाके मिलता है। और ये हमारे अदारे भी जानते हैं, हमारे इदारे जानते हैं कि ये कादियानी ये सारी दहशत गर्दियाँ कर रहे हैं। तो वो जो दहशत गर्दियाँ, वो आपकी सारी फाइलें मौजूद हैं। तो इस किस्म की फाइलें आती ही रहती हैं। ये सलमान भट्ट साहब जो आप कर रहे हैं ना, इसी किस्म के सारे मामले होते हैं। और मौलवियों को कभी शिया को कत्ल कर देना, कभी किसी बरेलवी को, कभी किसी देवबंदी को कत्ल करके आपस में लड़वाना, ये सारे काम आपके हैं, आप लोग करते हैं। और आपने अभी ये वो कहा भी है जिन जिनको आपने कत्ल करना था, और सारा उसका आपने अभी बोला भी। भाईजान मैं आपको सारा कुछ ही बताऊंगा, ठीक है, रैंक भी बताऊंगा, पोस्ट भी बताऊंगा, जगह भी बताऊंगा, ड्रेस आपको बकायदा दूध आपको मैं लिखवाऊंगा, ठीक है। आप बेशक मुझसे मिलने आ जाइएगा, नहीं तो मैं आपसे मिलने आ जाऊंगा। इस बात की कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है ना, मुझे इस बात की भी टेंशन है, ठीक है। सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मुझे सबसे पहले आप मुझे ये बता दो कि आप पढ़े कितना हो, ठीक है, आपकी आपकी तालीम क्या है, ठीक है, ये बताओ मुझे पहले आप। उसके बाद फिर आप बात दूसरी चंद एक बातें हैं वो करते हैं। तो फिर मैं आपको सारा कुछ आपको बताता हूँ, कॉपी पेंसिल लेके बैठो, ठीक है। वो आपको बताता पता ड्रेस वगैरह हालो हवाल, ठीक है, नक्शा बना के आपको पूरा मैं समझाऊंगा। तो आप मेरे सब पास आ जाना बेशक। आप नहीं तो आप कहोगे मैं आपके पास उधर गुजरांवाला हाजिर हो जाऊंगा। मैं गुजरांवाला मेरे से ढका छुपा नहीं है, मेरे अपने रिलेटिव गुजरांवाले में रहते हैं, ठीक है, गुजरांवाला कैंट में रहते हैं मेरे अपने रिलेटिव, ठीक है। तो मैं अभी भी आ सकता हूँ, मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। गुजरांवाला को दूर नहीं है मेरे से, ये फैसलाबाद और ये गुजरांवाला, अभी गाड़ी पे निकलेंगे घंटा नहीं 1.5 घंटे में मैं गुजरांवाले पहुँच जाऊँगा, समझ लगी। तो इसलिए मुझे सिर्फ ये बताओगे तुम आपकी स्टडी क्या है, पढ़े कितना हो। जी छोड़े आप, डिबेट तो हम करेंगे ना भट्ट साहब, क्या हो गया? मैं आपको अपनी तालीम भी बताऊंगा, ऐसी कोई बात नहीं है। क्या हो गया है, हम भाई हैं, कोई मसला नहीं है। अभी आप सिर्फ फौज का तज़किरा हुआ है, आप फौज का, चूंकि मैं तो फौज का आशिक हूँ, मैं आशिक हूँ, ठीक है जी। और मेरी फौज के बारे में कोई हरफ उठाए और कोई उंगली उठाए तो मैं तो उसको जिंदा गाड़ दूं, अल्लाह की कसम। मेरी पाकिस्तान की आर्मी के बारे में कोई बात करे, मैं उसको जो है ना, मेरे बस में हो तो उसको जिंदा जला दूं। समझ आई कि नहीं? मेरी फौज के बारे में कोई बात करे और फौज के बारे में कोई ये कहे कि हमारा एक फौजी भी इस किस्म की जलील हरकतों के अंदर मुलव्वस है, इस किस्म की दहशत गर्दियाँ करता है, लोगों को आके डराता है, धमकाता है, अवाम को आके वो इस किस्म की वो थ्रेड करता है, तो ये हो ही नहीं सकता। हमारा फौजी कोई ये इल्ज़ाम है, हमारी फौज के ऊपर इल्ज़ाम है। समझ आई कि नहीं? और ये आपने जो इतनी बड़ी बात कर दी, मेरे मेरे दिल को जो है ना ठेस पहुंची है, मेरी रूह कांप गई है। भट्ट साहब आप कैसी बातें कर रहे हैं? आप कह रहे हैं मैं फौजी हूं और हमारा फौजी कोई इस किस्म की बातें करे, ये हो ही नहीं सकता। ये कैसे हो सकता है?
یہ پاکستان کا آرمی ایسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا، امپاسبل یہ بات ہے، اور لوہے پہ لکیر ہو گئی ہے، اور مجھے دلی ٹھیس پہنچی ہے، اور کم از کم آپ اس کا کوئی علاج کریں اس دلی ٹھیس کا، اور مجھے آپ پروف دیں آپ فوجی ہیں، سمجھ آئی کہ نہیں؟ اور آپ نے یہ مجھے کہا کہ میں اٹھا لوں گا، تمہیں اٹھوا لوں گا، تمہیں قتل کر دوں گا، تمہیں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، تم جہاں بھی ہوئے میں تمہیں ڈھونڈ لوں گا، ڈھونڈ نکالوں گا تمہیں میں منٹ سے پہلے۔ یار یہ ہمارے فوجی تو ایسے نہیں کہتے، یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، آپ مجھے پروف دیں، پروف کریں یہ۔ جی وہ جو ریلیٹیو آپ کے ہیں گجرانوالہ کینٹ میں، لگتا ہے آپ کے کینٹ میں بھی فوجی ہیں، تو ان کا بھی ذرا مجھے بتائیے گا۔ اور آپ مجھے پتہ ہے یار میں کب کہہ رہا ہوں، مجھے انکار نہیں ہے کہ آپ مجھے ڈھونڈ سکتے ہیں، یہ آپ کا آپ لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے، آپ جس کو مرضی ڈھونڈ لیں، یہ کیا مسئلہ؟ میں تو اقرار کر رہا ہوں نا کہ آپ پاکستان میں جو بھی دہشت گردی ہوتی ہے اس میں آپ لوگ ملوث ہوتے ہیں، کسی کو ٹریس کرنا، کسی کو بلیک میل کرنا، کسی کو قتل کرنا، کسی کو جلا دینا، کسی کو، یہ سارے کام آپ کے لیے امپاسبل ہے، مطلب امپاسبل نہیں ہے، پاسبل ہے، آپ یہ ممکن ہے آپ کے لیے، کچھ بھی نہیں ہے یہ تو، آپ لوگوں کے بائیں ہاتھ کا میل بھی نہیں ہے۔ میں مانتا ہوں یار، میں اقرار کرتا ہوں بٹ صاحب، میں ڈر گیا ہوں آپ سے، میں ڈرتا ہوں آپ سے، اللہ کی قسم میں آپ سے ڈر گیا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ اور میں بہت ڈرتا ہوں بھائی، آپ لوگ بہت بڑے دہشت گرد ہیں، میں آپ سے ڈر گیا ہوں۔ بھائی میرے، میں تجھے قتل قتل کر کیوں کروں گا؟ پاگل ہو گیا ہے؟ پاگلوں والی باتیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سمجھ رہا ہے کہ میں کوئی جوش میں تجھ سے باتیں کر رہا ہوں، میں کچھ جذباتی پن میں تجھ سے باتیں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ کوئی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، میں پورے ہوش و حواس سے تجھ سے یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں، اور غور سے سن اس بات کو۔ جو میں نے تجھے کہا ہے نا کہ میں تجھے بتال سے بھی ڈھونڈ لاؤں گا، اور گجرانوالہ میرے سے دور نہیں، میں گجرانوالہ بھی آ جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ وہ اب بھی میں کہتا ہوں، تو پتال چ بھی لکیں گا، میں تجھے ادھر سے بھی ڈھونڈ لاؤں گا، صرف اس لیے کہ تو ابھی یہ جتنی تو نے اوپر باتیں کی ہے نا، وہ ان کے ساتھ کہ وہ حیض والی باتیں ہیں، تو وہ ان کے ساتھ وہ مرمی کفیت والی باتیں، وہ ساری تو نے الزامی باتیں کی ہیں، ٹھیک ہے؟ میں نے تجھے کہا ہے کہ بات میرے سے کر قرآن کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے، اور احادیث کے حوالے سے، اور اسلام کے حوالے سے۔ تو خود ہی مرزا صاحب کے پیچھے پڑ گیا، نہ میں نے تجھے مرزا صاحب کے بارے میں بات کرنے کے لیے رابطہ کیا ہے، نہ میں نے تجھے مرزا صاحب کی کوئی بات سننے کے لیے کہا ہے، ٹھیک ہے؟ بجائے تو میری رہنمائی کرنے کے الٹا تو مجھے اپنی رہنمائی میرے سے کروا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ میں کہہ رہا ہوں میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، میری اس سلسلے میں میری رہنمائی کر، میں کیا کروں، کدھر جاؤں، کس سے ملوں، کیسے ہوتے ہیں مسلمان؟ تو بجائے تو مجھے رہنمائی کرنے کو الٹا تو مجھے کہہ رہا ہے جی لو جی مرزا صاحب نے ایسا کہا ایسا کہا، اب آپ کون سی طویل ڈھونڈیں گے؟ اب تو میرے خیال سے آپ کو طویل نہیں ڈھونڈی ہوگی، تو آپ تو ایسے کو راہ راست ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ تو اس طرح کی باتیں کرنے کی بجائے تجھے میں ڈھونڈنا ہے، صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اگر اب بھی میں تیرے پاس آ جاؤں نا، میں سامنے بیٹھ کے تجھے کہوں گا ہاں بھائی نکال کے دکھا مجھے، میرے ساتھ مذاق رہا کر۔ یہ ایسے تو آڈیو مثلا کہ آن لائن واٹس ایپ پہ تو وہ تو چار باتیں تو بھی الزامی کر لے گا، چار باتیں میں بھی الزامی کر لوں گا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ حقیقی اور دلیلی بات تو پھر سامنے بیٹھ کے ہوگی نا، کہ جب میں تیرے سامنے بیٹھا ہوں، تو میرے سامنے بیٹھا ہو، تو میں کہوں چلو جی میاں صاحب مجھے آپ حوالے نکال کے مرزا صاحب کی کتاب سے دکھائیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے میں نے تجھے کہا تھا کہ میں تجھے ڈھونڈ لوں گا، تجھے سامنے بٹھا کے کہوں گا کہ یہ جو جھوٹی الزامی باتیں کر رہا ہے تو اس کا مجھے حوالہ دے لیا، لال کتابوں سے نکال کے دکھا، ٹھیک ہے؟ یہ اس لیے میں نے تجھے ڈھونڈنے والی بات کی۔ اور قتل قتل والا تو ہوا میں تیر چلا رہا ہے بیٹا، میں نے تو آج تک مکھی نہیں ماری، میں تو فوجی ہوں، اگر میں ملک کے دفاع کے لیے لڑتا ہوں تو وہ تو آپ لوگوں کے محافظ ہوں نا، ٹھیک ہے؟ آپ کی محافظ ہے نا فوجی، وہ کہ باہر انڈیا والوں کو محافظ تو نہیں ہے نا؟ اتنے ماشاء اللہ انہوں نے دہشت گرد ہمارے فوج نے، ہم نے اتنے وہ کرپشن والوں کے خلاف یہ جو ایک جہاد شروع کیا ہوا ہے، قلمی جہاد بھی ہے، اور دوسرا بھی ہے کہ ہمارا ملک پاکستان جو وہ محفوظ رہے، پاکستانی جو بہن بھائی ہیں وہ سیف رہے، محفوظ رہیں۔ تو ایک طرف ان کو میں سیو کیے جا رہا ہوں، دوسری طرف میں تجھے مارنے کی بلا کو بات کرتا ہوں، پاگل ہو گیا، پاگل ہو گیا میرے خیال سے تو، یہ جنونی ہے تو، جنون میں یہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے میرے خیال سے۔ یہاں جی پھوک نکل گئی ہے، یہ مربی جی کی یہاں پھوک بالکل نکل گئی ہے، ٹھیک ہے جناب؟ تو اچھا جی، یہاں انہوں نے کچھ یہ حوالے مانگے ہیں، میں اگلی ڈبیٹ سنانے سے پہلے آپ کو حوالے دکھانا چاہتا ہوں، وہ کون سے حوالے ہیں جناب؟ روحانی خزائن جلد نمبر 3 ہے، صفحہ 90 ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار ہاتھ ہیں، بے شمار پر ہیں۔ میں آپ کو صرف حوالے دکھاؤں گا، پڑھ کے نہیں سناؤں گا، یہ اصل میں پھر لمبا کلپ ہو جائے گا ہمارا۔ تو یہ حوالہ آپ دیکھ لیں، اللہ کے بے شمار ہاتھ پاؤں پر ہیں، اور وہ پھیلا ہوا ہے ایسے، اس کی تاریں کناروں تک پہنچی ہوئی ہیں۔ آگے دیکھیں جی،
یہ جناب مرزا جی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو نہ میں نے تقدیر لکھ کے دی، مرزا جی کہتے ہیں میں نے تقدیر کے سارے معاملات لکھ کے دیے تو اللہ سے میں نے سائن کروائے، دستخط کروائے۔ روحانی خزائن جلد نمبر 22 ہے، صفحہ 267 ہے، اور اس کو آپ دیکھ لیں، حقیقت الوحی یہ آپ کے سامنے ہے، بعد میں آپ بعد میں دیکھ لیجئے گا۔ مرزا جی نے تقدیر لکھی ہے جی، یہ پوری کائنات جو چل رہی ہے نا، یہ مرزا صاحب نے جو لکھی تھی تقدیر، اس کے بل بوتے پہ چل رہی ہے۔ آگے دیکھیں جی، اللہ جی چور ہے جناب، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ تو روحانی خزائن جلد نمبر 20 صفحہ 396 ہے، مرزا جی کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے نا چور ہے، اور اللہ چوروں کی طرح کام کرتا ہے، اللہ چوروں کی طرح پوشیدہ ہو کے آتا ہے۔ آگے دیکھ لیں جناب، اللہ کی زبان پہ مرض بھی ہے جناب، روحانی خزائن جلد نمبر 21 ہے، صفحہ 312 ہے، یہ حوالہ آپ کے سامنے ہے۔ آگے دیکھیں جناب، مرزا غلام قادیانی صاحب کے ساتھ استغفر اللہ معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ نے جمع کیا، وہ والا فعل کیا جو ایک شادی شدہ مرد اپنی شادی شدہ عورت کے ساتھ کرتا ہے، اور جس کی بدولت بچے پیدا ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے سامنے ہے، میں پڑھ نہیں سکتا اس کو، یہ اسلامی قربانی صفحہ نمبر یہ 12 ہے، اس کو دیکھ لیں آپ۔ اور اور یہ جناب مرزا جی کہتے ہیں میں نے خود کو خدا بنے دیکھا، ٹھیک ہے، یہ حوالہ ہے مجموعہ اشتہارات جلد نمبر 2 ہے، صفحہ 380 ہے جناب۔ آگے جناب روحانی خزائن جلد نمبر 19 ہے، صفحہ 50 ہے، اور مرزا صاحب کو حمل ہو گیا جناب، مرزا جی کو حمل ہو گیا ہے، اور درد ذیل بھی ہوئی ہے، اور وہ پھر کس طریقے سے وہ مرزا غلام قادیانی ابن چراغ بی بی سے، یعنی گسیٹی ابن گسیٹی سے وہ ابن مریم کس طریقے سے بنے، وہ پوری کاروائی یہاں لکھی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، اور مرزا جی کہتے ہیں میرے تو خدا کے ساتھ نہانی تعلقات ہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یہ نہانی تعلقات کس قسم کے تھے یہ مرزائی اچھے طریقے سے بتا سکتے ہیں۔ سلمان بٹ صاحب بھی سن رہے ہوں گے، دیکھیں جی سلمان بٹ صاحب آپ نے بھی یہ ویڈیو دیکھنی ہے، اور یہ ہمارے ادارے بھی دیکھ رہے ہیں، اور تمام لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو۔ آگے دیکھیں جی، مرزا جی کہتے ہیں جی خدا غلطی بھی کر سکتا ہے، خدا سے غلطیاں ہوئی ہیں، وہ خدا غلطی کر سکتا ہے۔ روحانی خزائن جلد نمبر 22 ہے، صفحہ 106 ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، حوالہ آپ کے سامنے ہے۔ اور مرزا جی کو درد ذیل بھی ہوئی ہے جی، یہ وہ عورت جب حاملہ ہوتی ہے، بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے نا، تو اس کی شرمگاہ، اگلی شرمگاہ میں ایک درد اٹھتا ہے، اس کو درد ذیل کہتے ہیں۔ اب مرزا جی کو جو درد ذیل ہوئی تھی، وہ پتہ نہیں کس جگہ پہ، وہ ناف میں ہوئی تھی، تنی میں ہوئی ہوگی شاید، یا کسی اور جگہ پہ ہوئی تھی، ہو سکتا ہے بواسیر کا نام، بواسیر مرزا جی کو ہوئی ہو تو انہوں نے اس کا نام درد ذیل رکھ دیا ہو، واللہ عالم، یہ تو مرزائی ہی بتا سکتے ہیں، آج تک تو بتایا نہیں ہمیں انہوں نے جناب۔ سچا خدا تو وہ ہے جس نے مرزے کو پیدا کیا ہے قادیان کے اندر۔ روحانی خزائن جلد تو ہے جناب 18، صفحہ ہے 231، اور قادیان کے اندر خدا بھی آ گیا ہے جناب، دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے، قادیان کے اندر خدا بھی آ گیا ہے، تذکرہ ہے، اور صفحہ 358 ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، مرزا جی نے تو حد ہی کر دی ہے جناب۔ مرزا جی کہتے ہیں مجھے وہی یہی ہے کہ میرا خدا مجھے کہتا ہے اے مرزے تو کن کہہ تو فیکون، بس وہ کام ہو جائے گا۔ انما امرک اذا اردت شیئا ان تقول له کن فیکون، جب تو کسی چیز کا ارادہ کرے تو تو بس اتنا کہہ دیا کر اے مرزے کن، تو بس وہ ہو جائے گی، کن فیکون۔ حالانکہ یہ صفت اللہ کی ہے جناب، وہ کن کہتا ہے اور فیکون وہ کام ہو جاتا ہے۔ لو جی، ایک پلنگ کے اوپر جیسے لیلا اور مجنو چوں چوں کرتے ہیں نا، تو ویسے ہی مرزا صاحب استغفر اللہ استغفر اللہ خدا کے ساتھ بھی چوں چوں کر رہے تھے ایک پلنگ کے اوپر۔ یہ سیرت المادی ہے، جلد اول ہے، صفحہ 82 ہے جناب، یہ حوالہ آپ کے سامنے ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اور مرزا قادیانی صاحب ہو گئے بیمار، اور اللہ تعالیٰ خود جو ہے نا استغفر اللہ وہ مرزا جی کی تعزیت کرنے کے لیے آ گئے ہیں۔ روحانی خزائن جلد 22 ہے، صفحہ 219 ہے جناب۔ آگے بڑھتے ہیں، لو جی بیٹا بن گئے اب تو، مرزا جی تو بیٹا ہی بن گئے ہیں،
کہاں چھلانگیں لگاتے ہیں، کلا بازیاں لگا رہے ہیں مرزا جی. تو کہتے ہیں انتا منی بھی منزلتی ولادی. یہ روحانی خزائن جلد 22 ہے، صفحہ 709 ہے جناب. آگے بڑھتے ہیں جناب. ہو یہاں کیا ہو گیا، یہاں تو کام ہی الٹا ہو گیا جناب. مرزا جی کہتے ہیں کہ میں چاند ہوں، اللہ سورج ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ سورج بن جاتا ہے، میں چاند بن جاتا ہوں. تو یہ تو بس الٹی پلٹی تو ہوگی ہے نا جناب. روحانی خزائن جلد 20 ہے، صفحہ 397 ہے. یہ حوالہ آپ کے سامنے ہے، آپ پڑھ لیجئے گا. جناب علی محترم مرزا جی نے تو حد کر دی نا. سارے دعوے کرنے کے بعد ادھر کلا بازی، ادھر کلا بازی، ادھر کی کلا بازی، ادھر کلا بازی، کلا بازیاں لگانے کے بعد مرزا جی اب شوق مرزا جی کے اندر پیدا ہو گیا کہ بھائی میں اب خدا بن جوں تو بہتر ہے. تو وہ پھر کہہ ہی اٹھے. پھر روحانی خزائن جلد 13 ہے، صفحہ 103 ہے. مرزا جی کہتے ہیں میں نے ایک اپنے کشم میں دیکھا کہ میں خود خدا ہوں، اور یقین کیا کہ وہی ہوں. یہ تو بھائی ختم ہو گیا نا کام، اب کیا کر سکتے ہیں. یہ عربی کے اندر بھی کہہ رہے ہیں. روحانی خزائن جلد 5 ہے، صفحہ 564 ہے. وَرَأَيْتُنِي فِي الْمَنَامِ عَيْنَ اللَّهِ وَتَيَقَّنْتُ أَنَّنِي هُوَ. کہتے ہیں میں نے تو منام میں دیکھا کہ میں خود خدا ہوں. اور مرزا جی تعبیر اس کی یہ کرتے ہیں کہ وَتَيَقَّنْتُ أَنَّنِي هُوَ، اور میں نے یقین کر لیا کہ میں خدا ہی ہوں. استغفر اللہ استغفر اللہ. نقل کفر کفر نہ باشد. جناب یہ کچھ آئینہ دکھانا تھا آپ کو. یہ جواب ہے سلمان بٹ صاحب کا کہ حوالے دو مجھے، کتابیں تو دکھاؤ، بغیر حوالوں کے باتیں کر رہے. کیونکہ ڈبیٹ تو ہماری ہوئی نہیں. ڈبیٹ ہوتی تو حوالے بھی دکھاتا. یہ تو پھر دھمکیاں تھی، صرف قتل کی دھمکیاں، مجھے اٹھا لے جانے کی دھمکیاں دے رہے تھے یہ فوجی صاحب. ہاں جی، یہ جھوٹے موٹھے فوجی صاحب. تو یہ اسی قسم کے یہ تمام قادیانی جس سے بھی بات کریں گے وہ اپنا عہدہ پہلے بتائے گا. میں تو یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں جنرل کرنل، میں وزیر اعظم، میں مشیر، میں فلاں، میں یہ ان کو رٹی رٹائی یہ طوطے کی طرح چیزیں ہوتی ہیں یہ جو آ کے یہاں رٹتے ہیں لوگوں کو. یہ بناوٹی، چونکہ یہ مذہب ہی بناوٹی ہے نا. قادیانیوں کا مذہب بناوٹی مذہب ہے، کوئی سر پوئی نہیں ہے. آگے سن لیں جناب. ٹھیک ہے، اگر تجھے بڑا ملنے کا شوق ہے نا، اپنا پتہ مجھے ابھی لکھوا، پورا ایڈریس لکھوا، میں بھیجتا ہوں کسی کو تیرے پاس نا. وہ کہتا ہوں کہ جا کے مل لے تجھ سے. یا ٹھیک ہے، کیا خیال ہے؟ کسی ریلیٹیو کو میں کہتا ہوں کہ یہ بھائی صاحب ہیں، یہ ان کا نام ہے، یہ ان کا پتہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے کسی فوجی سے ملنا ہے، تو جا کے ان سے کسی کو میں کہتا ہوں کہ ملا ہے وہ کوئی تجھ سے. ٹھیک ہے، بتا اب کیا تیرا پروگرام، جو تیرا فیصلہ ہے وہی، اسی پہ میں آمین کر. ڈاکٹر صاحب یہ سکین بھی آپ کے جو کمنٹس تھے میرے پیج کے اوپر، سچی بات پیج کے اوپر آپ کے کمنٹس وہ بھی حاضر کر دیے ہیں میں نے. ٹھیک ہے جی. اور آپ نے ابھی تک مجھے نہیں بتایا کہ آپ فوج میں کون سے رینک میں ہیں. ٹھیک ہے، آپ فوج کو بدنام کر رہے ہیں، میرا یہ دعویٰ ہے. اور میں کہہ رہا ہوں کہ آپ فوج کو بدنام کر رہے ہیں، ہماری فوج کو آپ بدنام کر رہے ہیں. اور بالکل یہ ایسا ہے ہی نہیں، ہمارے فوج ایسی نہیں ہے، بالکل ایسی فوج ہماری ہوتی ہی نہیں ہے. ہمارے فوجی ایسے نہیں ہوتے جیسے آپ کہہ رہے ہیں. اور اگر تو آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ میں فوج میں نہیں ہوں، اور مطلب یہ کہ آپ غلط بیانی کر رہے ہیں اور غلط بات اپنی طرف منسوب کر رہے ہیں کہ میں فوجی ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ تو پھر آپ کے اوپر کیس چلے گا جی بٹ صاحب. یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ اب کیس کیا چلے گا وہ آپ کو بھی نہیں پتا کہ آپ کے پاس ہونے کیا لگا ہے آپ کے ساتھ. یہ آپ نے یہ جذبات میں آ کے یہ باتیں کی یا جس طریقے سے بھی کی، یہ آپ کو بھی نہیں پتا آپ کے ساتھ بننا کیا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ آپ کی تصویریں بھی اور آپ کا یہ سلمان بٹ یہ فیس بک آئی ڈی یہ سب کچھ یہ سیف ہو گیا، محفوظ ہو گیا، کیمرے نے محفوظ کر لیے. تو یہ اب آپ نے یہ غلط کام کیا ہے اور یہ بھگتنا تو پڑے گا نا جناب آپ کو. اور آپ اب دیکھیں نا، اب ہمیں کوئی آ کے کہے میں پولیس والا ہوں، حالانکہ وہ پولیس والا نہیں ہے، تو اس کا مطلب وہ دہشت گرد ہے. ہمیں کوئی آ کے کہتا ہے کہ میں جناب وزیر اعظم ہوں، وہ وزیر اعظم نہیں ہے، تو یہ تو غلط بات ہے نا بھائی. وہ وزیر اعظم نہیں ہے تو وہ کیوں وزیر اعظم بننے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جی دوستو، یہ سچی بات پیج کے اوپر یہ سلمان بٹ صاحب کے جو کمنٹ تھے وہ بھی آپ کے سامنے، اور یہ ان کے میں اصل پروفائل پہ یہ جی سلمان بٹ صاحب کی زیارت کر لیں جناب. یہ بس اٹھا لیں گے، مولویوں کو قتل کر دیں گے اور ان کو جلا دیں گے، بس بھسم کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ ہے لو فار آل ہیٹڈ فار نون. محبت سب کے لیے، نفرت تو کسی سے نہیں. یہ جناب
یہ لب لباتا یہ جو نعرہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ مرزائیوں کا نعرہ ہے، اور یہ نعرہ آپ کو، یہ ویڈیو آپ کو جو دکھائی جا رہی ہے، یہ اس کے اندر آپ کو اس کی تصدیق ہو گئی ہوگی کہ کس قسم کا لب ہے اور یہ کس قسم کا ڈرامے بازی ہے یہ، ٹھیک ہے جی۔ یہ اس بندے کی شکل دیکھ لیں، شکل چرسیوں جیسی لگ رہی ہے، اور یہ پی ایچ ڈی اور ایم اے تو فلاں ایم اے تو فلاں پی ایچ ڈی، جرنل کرنل، میں یوں ہوں وہ ہوں، یہ کر دینا وہ کر دینا، یہ آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مرزئی کمیونٹی کا چہرہ کہ مرزئی، یہ دیکھیں جناب، اوہ ہو، شکل دیکھ لیں آپ، یہ شکل دکھانے کے لیے آپ کو پروفائل میں نے دکھائی ہے، اور سیو بھی ہو جائے گی ویڈیو کے اندر، تاکہ ہمارے ایجنسیز کو جو سیکرٹ ادارے ہیں ان کو ڈھونڈنے میں بھی آسانی رہے گی کہ یہ بندہ کون ہے۔ ہو سکتا ہے یہ اپنی آئی ڈی کو بند کر جائے، یہ سلمان بٹ اپنی آئی ڈی کو بند کر جائے گا یہ ہماری ویڈیو لانچ ہونے کے بعد، اور یہ اپنے سب کچھ ڈیلیٹ کر جائے گا، اپنا سارا واٹس ایپ یہ وہ، اور فون نمبر بھی ہو سکتا ہے بند کر دے، ٹھیک ہے جناب۔ تو بہرحال یہ فون نمبر یہ لکھا ہوا ہے، یہ سلمان بٹ صاحب کا نمبر ہے جناب، اور آگے سن لیں جناب، آگے سن لیں آپ۔ جی جی بالکل ضرور سلمان صاحب، میں ملنا چاہوں گا آپ کے ریلیٹیو، کیا آپ کہہ رہے ہیں، اس کو ملنا چاہوں گا میں، ٹھیک ہے۔ آپ اپنے رشتہ داروں کو ذرا مجھے ملوائیں، ذرا وہ کیا نام کیا ہے ان کا رشتہ داروں کا، اور جو فوجی ہیں، ٹھیک ہے، جو فوجی ہیں جو آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ جو مجھے ملیں گے وہ کہاں رہتے ہیں، ان کا تھوڑا سا پتہ بھی مجھے بتا دیں، تاکہ اگر کوئی تصویر ہے تو وہ بھی دے دیں، تاکہ کوئی آئے تو میں پہچان تو لوں نا کہ یہ صاحب ہیں ہمارے، یہ فوجی ہیں، تو میں تو ان کے کھانے کا بھی اہتمام کروں۔ میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں فوج کا میں عاشق ہوں، تو اگر تو ہو فوجی اور اس کا ہم احترام نہ کریں اور اس کو اپنی آنکھوں پہ نہ بٹھائیں، سر پہ نہ بٹھائیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم تو اپنا آنکھیں بچھا دیں، اپنا دل جان نچھاور کر دیں فوجیوں کے لیے، اپنے پاکستان کی جو فوج ہے، تو آپ ذرا ان کی کوئی تصویر بھی دے دیں، تاکہ چلیں کوئی آئے تو میں اس کو پہچان تو جاؤں نا، ٹھیک ہے جی۔ اور پتہ وغیرہ میں آپ کو بعد میں سینڈ کر دوں گا، آپ کم از کم پہلے مجھے اپنے وہ رشتہ داروں کی تھوڑی سی تعارف کروا دیجیے گا۔ فیملی نے محفوظ کیا کرنا ہے، میں بھاگا جا رہا ہوں، میں نے تو بولا تجھے، اب تو اپنا نام بتا، پتا ایڈریس مجھے سینڈ کر، میں خود ہی تیرے پاس حاضر ہو جاتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ مجھے تم یہ محفوظ ہو گیا تو ایسے ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، کیس کو جو تیرا دل کرتا ہے تو کر لے، جو تو کیس کرنا چاہتا ہے، جو تو توپ چلانا چاہتا ہے میرے اوپر چلا لے، ٹھیک ہے۔ جی سلمان بٹ صاحب، یہ پیغام ہے ایک آڈیو پیغام، یہ آپ سن لیں، یہ ہم ایک سیکرٹ ایجنسی کے ہمارے ممبر ہیں، تو ان کا پیغام ہے آپ کے نام، سن لیں آپ۔ جی یہ پھر تمام کارروائی جو ہے یہ میں نے پیش کی، اور پیش کی ہمارے بھی کچھ ایجنسیز کے، ہماری سیکرٹ ایجنسیز، ہمارے پاکستان کی محافظ ایجنسیز کے کچھ نمائندے، الحمدللہ وہ بھی ختم نبوت کے مجاہد ہیں، عظیم مجاہد ہیں، تو تو ان کو یہ میں نے پیش کی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ پیغام ایک دیا تھا، اور یہ پیغام میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ در حقیقت واٹس ایپ کے اوپر میرے 2-3 گروپس ہیں، تو ہم نے وہ پھر ایک مشاورتی پینل بھی ایک گروپ بنایا ہوا ہے الگ سے، اس میں ہم مشورہ وغیرہ کرتے ہیں، اور اس میں ڈبیٹرز ہیں، پوری دنیا کے ڈبیٹرز جو بڑے بڑے ہیں، تو وہاں بیٹھ کے ہم اپنی مشاورت کرتے ہیں۔ تو اس مشاورتی پینل کے اندر میں نے یہ تمام کارروائی پیش کی تھی، تو انہوں نے یہ پیغام ریکارڈ کروایا تھا۔ جی السلام علیکم مبشر شاہ صاحب، بہت مہربانی، شکریہ، آپ نے جو کلپس مجھے بھیجے ہیں وہ میں نے سن لی ہیں اور پروفائل بھی چیک کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں میرے تعلقات کے بارے میں، تو میں اس کے بارے میں جو کروں گا میں آپ کو اس سے آگاہ رکھوں گا انشاءاللہ۔ آپ فکر نہ کیجئے، یہ انویسٹیگیشن صرف اور صرف جی ایچ کیو ہی سٹارٹ کرے گا، جی ایچ کیو تک بات جائے گی نہیں، جی ایچ کیو سے بات نیچے آئے گی انشاءاللہ۔ میں اپنے تعلقات استعمال کر کے اور آپ کو میں مطلع کرتا ہوں کہ اگلے سٹیپس ہم کیا اٹھائیں گے، لیکن برائے مہربانی سے کانفیڈینشیل رکھیے گا ذرا، بہت شکریہ۔ اگر کوئی اور بھی آپ کے ہاتھ ثبوت آتا ہے تو ذرا فراہم کیجیے گا برائے مہربانی۔ جی سر بہت شکریہ جی سر جی آپ کا۔ تو یہ ہمارے سر تھے جناب، ہمارے دوست ہیں بڑے پیارے، ختم نبوت کے مجاہد ہیں الحمدللہ، سیکرٹ ایجنسی کے آفیسر ہیں ماشاءاللہ، اور یہ ان کا پیغام سلمان بٹ صاحب اور ان جیسے جتنے بھی گلو بٹ ہیں، ان گلو بٹوں کے نام یہ پیغام تھا،
اور ایک آخری پیغام میں بھی دینا چاہتا ہوں یہاں، تو یہ گلو بٹ، یہ قادیانیوں کے جتنے گلو بٹ ہیں یہ سننے کہ پاکستان کو تم لوگوں نے میلی آنکھ سے اگر دیکھا نا، تو پہلے تو تم کو صرف جو ہے نا وہ پاکستان کی حکومت نے نان مسلم ڈکلیئر کی ہے، اور اگر تم نے مزید اس کو میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو تم لوگوں کو وہ جوتیاں لگنی ہیں، وہ جوتیاں لگنی ہیں تمہیں پتہ بھی نہیں چلنا۔ وہ اگر تم یہ مرزے کی ضروریت کو باقی رکھنا چاہتے ہو نا، تو یہ حرکتیں چھوڑ دو اس قسم کی، اور یہ پاکستان میں جو دہشت گردیاں کر رہے ہو نا، یہ تم وہی غصہ نکال رہے ہو، تو یہ غصے نکالنے چھوڑ دو۔ اب وہ تم جب ڈکلیئر ہو چکے ہو کہ مرزئی کافر ہے، تو بس اقلیت میں رہو، سکون سے رہو، شانتی سے رہو، تمہیں کوئی نہیں نکال رہا یہاں سے، بس یہ تم نان مسلم ہو اور تم کو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ لیکن اوپر سے تم یہ دنگا فساد کر رہے ہو اور لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے ہو، اور اس قسم کے یہ جو ڈرامے بازیاں کر رہے ہو، یہ چھوڑ دو۔ یہ تمہاری صحت کے لیے اور تمہاری نسلوں کی صحت کے لیے مضر ہوں گی، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ بہت شکریہ دوستو، یہ آپ نے سنا، بڑے صبر تحمل سے سنا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ قادیانی مناظرہ گروپ کو ضرور جوائن کیجیے، یہاں آپ کو مرزائیوں کی یہ سازشیں اور اس قسم کی جو چیزیں وہ ملتی رہیں گی انشاءاللہ تعالی۔ اپنے دوستوں کو بھی ایڈ کریں اس گروپ میں، اور گروپ میں ایڈ کرنے کا یہ طریقہ ہے، اور یہاں پہ آپ اپنے دوستوں کو یہاں ABCDE اس طریقے سے لکھیں گے تو اپنے دوستوں کو ایسا ایسا باری باری ایڈ کرتے رہیں، اور اگر وہ بندہ پہلے سے ہی گروپ کا رکن ہوگا تو وہ اس قسم کا ایک میسیج آ جائے گا کہ یہ بندہ پہلے سے ہی اس گروپ کا رکن ہے۔ اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔